नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान रमशा कंवल। सुबह का आगाज़ करेंगे और अच्छी बात शामिल करते हैं। हम जब बात करते हैं मर्दों की और औरतों की तो हर कोई किसी ना किसी तरह ज़िम्मेदारियों में घिरे होते हैं। ख़ास तौर पर अगर औरतों की बात की जाए तो उन्होंने घर का ख्याल रखना है, बच्चों का ख्याल रखना है, बच्चों की तरबियत करनी है, घर वालों का ख्याल रखना है, सफाई सुथराई के इंतज़ामात देखने हैं, अगर घर में मुलाज़मीन हैं तो उनको मैनेज करना है और फिर घर के तमाम अखराजात को मैनेज करना। तो बड़ी सारी जिम्मेदारियां होती हैं ख़वातीन के ऊपर और अगर वर्किंग वुमेन है तो ये जिम्मेदारियां डबल अप हो जाती हैं, क्योंकि वो फिर अपने ऑफिस को भी देख रही होती हैं, साथ साथ अपने घर को भी देख रही होती हैं। तो बहुत सारी जिम्मेदारियां उनके कांधों पर होती हैं। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम बात करें मर्द हजरात की तो उनके कांधों पर भी जिम्मेदारियों का बोझ कुछ कम नहीं होता। हम देख रहे होते हैं कि वो जिस तरह से अपनी प्रोफेशनल लाइफ को मैनेज कर रहे होते हैं, अपने घर को मैनेज कर रहे होते हैं, अपने माँ बाप को देख रहे होते हैं, अपने बच्चों की जिम्मेदारियां उठा रहे होते हैं, और ये सारी जिम्मेदारियां उनका फ़र्ज़ है जो उन्हें निभाना है। इन तमाम तरह जिम्मेदारियों के बोझ के तले चाहे वो मर्द हों चाहे वो औरतें हों, बहुत बाज़ा औक़ात हम देखते हैं कि हमारे रिलेशनशिप्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासिर होने लग जाते हैं इन जिम्मेदारियों को निभाते निभाते, क्योंकि हम इनके पीछे इस हद तक लग जाते हैं या इनको निभाने में इस हद तक अपनी ज़ात से जुट जाते हैं कि जो हमारे आपस के रिलेशंस हैं, चाहे वो मियाँ बीवी का रिश्ता हो, चाहे वो माँ बाप का रिश्ता हो, चाहे वो बच्चों का रिश्ता, बच्चों के साथ आपका रिलेशन हो, आप टाइम नहीं दे पाते हैं। आप उन जिम्मेदारियों को निभाते कहीं पीछे छोड़ जाते हैं उन तमाम रिश्तों को, जिसकी वजह से आप जितना भी अपना इनपुट उनके लिए दे रहे होते हैं, वो जिस तरीके से उसका फीडबैक आप तक पहुंचना चाहिए, जिस तरह उसके रिजल्ट्स आना चाहिए, वो नहीं आता है। फिर होता क्या है कि हमारे रिलेशन ख़राब होते हैं, हम एक दूसरे से नाराज़ होते हैं, तलखियाँ बढ़ती जाती हैं, खुशियाँ कम होती जाती हैं और जो डिप्रेशन और गम है उसमें इजाफा होता जाता है। तो जिम्मेदारियाँ निभाना ज़रूर चाहिए, सबको चाहिए, सबका फ़र्ज़ है, हक़ है, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरतें हों, अपनी अपनी कैपेसिटी में ज़रूर जिम्मेदारियां निभाएं। लेकिन ये जो प्यार चाहिए, ये जो मोहब्बत चाहिए, टाइम चाहिए, अटेंशन चाहिए, कम्युनिकेशन चाहिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी जिम्मेदारियों के साथ साथ इन तमाम चीज़ों को भूलिए मत और इनमें अपना इनपुट दीजिए। चाहे वो आपके माँ बाप के साथ हों, उनके साथ बैठिए, उठिए, मोहब्बत कीजिए, बात कीजिए, उनसे मिलिए। आपकी बीवी हो, आपके बच्चे हों, या बीवियों का भी फ़र्ज़ बनता है, औरतों का भी फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि आजकल के माशरे में हम देखते हैं कि ख़वातीन बहुत ज़्यादा अक्सर हमें कंप्लेन करती दिखाई देती हैं कि उनके मियाँ उनको टाइम नहीं देते। लेकिन सिचुएशन ही एक तरफा नहीं है। अगर बात की जाए मर्दों की तो मर्द हजरात भी ये बात कहते हैं कि अगर हम घर जाएं और बीवी हमें जो है ना वो अच्छे से वेलकम ना करे, एक स्माइलिंग फेस के साथ ना मिले, तो फ़ायदा क्या, मैं जो है ना सारा दिन थक हार के घर पहुँचूँ और वही चिकचिक और किलकिल हो रही हूँ। तो जनाब, आपने भी अपना किरदार अदा करना है। जो मर्द हजरात हैं, अगर वो हमारी जिम्मेदारियाँ उठा रहे हैं, पूरी कर रहे हैं, तो हमें भी उनको रिलीफ देना है, उनसे मोहब्बत से पेश आएँ और उनसे अच्छा टाइम उनके साथ स्पेंड करने की कोशिश करें। तो ये जिम्मेदारियां उठाना मुश्किल नहीं लगेगा, चाहे वो आप हों, चाहे वो आपका जो है ना वो घर के कफ़ील हों, वो फिर अपना जो इनपुट है वो उसको बेहतर तरीके से दे सकेंगे, उसको डबल अप कर सकेंगे। इसी बात के साथ आज के शो का आगाज़ करेंगे कि आपने आज से कोशिश करनी है कि अपने घर वालों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अहबाब के लिए, अपने माँ बाप के लिए टाइम निकालें, अपने बच्चों के साथ बैठें, उठें, उनसे हंसी मजाक करें, उनसे स्माइल से जो है ना वो मिलें। तो आप देखें कि ये जिम्मेदारियाँ निभाना फिर आपको कोई मुश्किल नहीं लगेगा। तो आज इस आज़म के साथ शो का आगाज़ करेंगे और हमारे साथ मौजूद रहेगा, क्योंकि आज बड़े मज़ेदार हम सेगमेंट लेकर आ रहे हैं जहाँ पर हम औरतों की बात करते हैं, उनके इशूज़ लेकर आते हैं। तो आज ज़रा मर्द हजरात की भी बात करेंगे और उनके बहुत सारे मसाइल जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं शो में आगे। लेकिन सबसे पहले नज़र डालेंगे मौसम की सूरत हाल पर। तो मौसम की जब हम बात करते हैं और लाहौर का रुख करते हैं तो आज कम से कम दर्जा हरारत 11 डिग्री सेंटीग्रेड है, ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जाएगा। इस वक्त लाहौर का मौसम बहुत सुहाना है, खूबसूरत हवा चल रही है, ठंडी हवा चल रही है और बड़ा रिफ़्रेशिंग मौसम है। तो जो लोग लाहौर में वो अपने चाय के मग्स लें, अपने कॉफ़ी लें और जो है ना वो ब्रेकफास्ट पे हमारा शो देखें, एंजॉय करें खूबसूरत से वेदर को और हमारे साथ मौजूद रहें।
اسلام آباد کا رخ کرتے ہیں اور اسلام آباد کی صورتحال دیکھتے ہیں تو اسلام آباد کی صورتحال بھی کچھ مختلف نہیں ہے. لاہور سے 11 ڈگری سینٹی گریڈ کم سے کم درجہ حرارت ریکارڈ کیا جائے گا اور زیادہ سے زیادہ 21 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے. اسلام آباد کے بعد کراچی کا رخ کرتے ہیں تو کراچی میں قدرے موسم گرم ہے نسبتاً لاہور اور اسلام آباد کے 16 ڈگری سینٹی گریڈ کم سے کم درجہ حرارت ہے اور زیادہ سے زیادہ 31 تک جا سکتا ہے. پشاور میں بھی کچھ لاہور اسلام آباد جیسا ویدر ہی ہے, کچھ ہوا بھی چل رہی ہے اور موسم میں گرمی بھی ہے تو 10 ڈگری سینٹی گریڈ کم سے کم درجہ حرارت, زیادہ سے زیادہ 19 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے. پشاور کے بعد ہم رخ کریں گے کوئٹہ کا تو کوئٹہ میں درجہ حرارت 1 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. ٹھنڈ ابھی بھی برقرار ہے, سورج اگرچہ نکلا ہوا ہے لیکن موسم میں ابھی بھی جو ٹھنڈ ہے وہ باقی ہے. 11 ڈگری سینٹی گریڈ تک زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر آزاد کشمیر کی بات کی جائے تو آزاد کشمیر میں کم سے کم درجہ حرارت 3 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا, زیادہ سے زیادہ 9 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا. سورج نکلا ہوا ہے تو موسم کافی زیادہ سہانا ہے لیکن ٹھنڈ برقرار ہے ابھی بھی. تو موسم کے ساتھ ساتھ جب ہم بات کرتے ہیں نا کہ موسم چونکہ تبدیل ہو رہے ہوتے ہیں تو جیسا کہ میرا اپنا جو ہے نا وہ گلا کافی زیادہ خراب ہے تو چینجز آتے ہیں موسم کی تبدیلی کی وجہ سے, آپ کی باڈی میں چینج آتے ہیں. تو موسم کے ساتھ ساتھ اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں, اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیں, صحت کا خیال رکھیں اور میڈیسنز لیں. سیلف میڈیکیشن نہ کریں, میڈیسنز ٹائم پہ لیں تاکہ آپ جلدی ریکور ہوں. اور جن ذمہ داریوں کو نبھانے کی ہم بات کرتے ہیں نا تو آپ کی طبیعت خراب ہوگی تو آپ اپنے بچوں کو کیسے دیکھیں گی, اور اگر مرد حضرات بیمار ہو جاتے ہیں تو بیچارے آفیسز وغیرہ کیسے جائیں گے. تو آپ نے خود اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے تاکہ آپ اپنی ذمہ داریاں احسن طریقے سے نبھا سکیں. آگے بڑھیں گے, جہاں ہم بات کر رہے تھے موسم کی تو جناب پاکستان کے اندر کرکٹ کا موسم بھی آ گیا ہے. پی ایس ایل کا آغاز ہونے جا رہا ہے کل سے. خضر سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ کراچی میں ماحول کیسا ہے, کراچی کو سجایا گیا ہے, نیشنل اسٹیڈیم کے اطراف کے تیاریاں کی گئی ہیں, تقریب کب ہونی ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو اس بار اگر میں پاکستان سپر لیگ کی بات کروں تو جو گزشتہ ایونٹ ہے اس میں کافی زیادہ لوگوں کو سختیاں برداشت کرنی پڑی تھیں. روڈز بند کر دیے جاتے تھے ایون کہ جب ٹیمیں پریکٹس کرنے بھی آتی تھیں یا براڈ کاسٹرز ٹریول کر رہے ہوتے تھے. مگر اب اس بار سیکیورٹی صورتحال اللہ کا شکر ہے اتنی بہتر ہے کہ ٹیمیں پریکٹس بھی کر رہی ہیں, ان کی ٹریولنگ بھی ہو رہی ہے. تو صرف اور صرف ڈیورنگ ٹریولنگ ٹائم جو ہے وہ سڑکوں کو بند کیا جاتا ہے. تو کرکٹ اور زندگی ساتھ ساتھ چل رہی ہے. تو یہ ماحول ہے نیشنل اسٹیڈیم کراچی اور اس کے اطراف. مختلف کٹ آؤٹس لگائے گئے ہیں, ویلکم کیا گیا ہے نیشنل اور انٹرنیشنل کرکٹر جو کہ اس 34 میچز ہیں 32 روز میں جو پارٹیسپیٹ کریں گے. کراچی میں کل سے باقاعدہ آغاز ہوگا. آج اسکواش لیجنڈ جہانگیر خان ٹرافی لے کر اسٹیڈیم کے اندر داخل ہوں گے اور وہ جو ڈیفینڈنگ چیمپئن ہیں سرفراز احمد ان کے ہینڈ اوور کریں گے ٹرافی. جس کے بعد آج ٹرافی کی رونمائی ہوگی, کپتان آئیں گے ٹیموں کے اور ایک پریس کانفرنس ہوگی کپتانوں کی جو کل جن کا میچ ہے جو افتتاحی میچ ہے یعنی ڈیفینڈنگ چیمپئن کوئٹہ گلیڈیٹر اسلام آباد یونائٹڈ کے درمیان. تو 10 لاکھ امریکی ڈالر اس میں انعامی رقم رکھی گئی ہے. جو ایونٹ جیتنے والی ٹیم کو 5 لاکھ امریکی ڈالر اور جو رنرز اپ ٹیم ہوگی اس کو 2 لاکھ امریکی ڈالر دیے جائیں گے. اس کے علاوہ مین آف دی میچ کے ایوارڈ الگ ہیں, پھر پلیئر آف دی ٹورنامنٹ, بیسٹ فیلڈر, بیسٹ بالر, بیسٹ اور جو بہترین کیچ پکڑنے والا فیلڈر ہے اس کے لیے ایوارڈ ہے. تو بس رنگر قلعے کا آغاز کل سے ہو جائے گا. 4 وینیوز ہیں پورے ملک میں یعنی کراچی, لاہور, پنڈی, ملتان جہاں پر کرکٹ کا یہ میلہ ہوگا. تو خضر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ انٹرنیشنل پلیئرز اور اسٹارز جو ہیں وہ پہنچ چکے ہیں اب کراچی, کون کون آیا ہے؟ جی آلموسٹ تمام ہی کھلاڑی جنہوں نے پی ایس ایل میں شرکت کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تھا وہ آ گئے ہیں. بس 1-2 انٹریز رہتی ہیں, ان کا انتظار کیا جا رہا ہے. تو کرکٹرز نہ صرف کرکٹ کھیل رہے ہیں بلکہ ہینگ آؤٹ بھی کر رہے ہیں, باہر بھی جا رہے ہیں. کل کراچی کنگز کے پلیئر ساحل سمندر گئے, کھانے پینے بھی جا رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. اور اس بار جو فینز اور کرکٹر کا انٹریکشن ہے وہ بڑا زبردست ہے. مختلف بالکل ایسے خضر, تو یہی تو سارے کلرز ہیں پی ایس ایل کے جس میں ہم انجوائے کرتے ہیں اور باہر سے آنے والے لوگ خاص طور پر کراچی, لاہور, اسلام آباد اور ڈفرنٹ جو شہر ہیں ان کے کلرز انجوائے کرتے ہیں تو بڑا مزہ آتا ہے. تو پاکستان سپر لیگ کا آغاز ہو رہا ہے اور ایونٹ جو بھی جیتے گا پاکستان کی جیت ہوگی. تھینک یو سو مچ خضر, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ سے گاہے بگاہے شو میں آپ دیتے رہیں گے.
ہم پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور اب آپ کو بتائیں کہ ہم نے کچھ بات کی اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی مشتاق غنی صاحب سے، اور ان کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں وہ گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں اور اسلام آباد میں وہ جناب سیر کر رہے ہیں اور بغیر پروٹوکول کے خود گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے ہم آپ کو یہ ویڈیو بھی دکھا رہے ہیں. سوشل میڈیا پر کافی زیادہ وہ وائرل ہوئی. ہم نے بات کی مشتاق غنی صاحب سے اور جاننے کی کوشش کی کہ اس کے پیچھے مقصد کیا تھا کہ جناب اسلام آباد کی سڑکوں کے اوپر ڈرائیو کی جائے کار. تو سب سے پہلے یہی بات کرتے ہیں ان سے، اسپیکر صاحب کو ویلکم کریں گے شو کے اندر اور بات کرتے ہیں ان سے کہ جناب آپ کی ویڈیو بڑی وائرل ہوئی مشتاق غنی صاحب، اور ہم دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ نے بغیر پروٹوکول گاڑی ڈرائیو کی، وچ از اے ویری گڈ تھنگ. ہم چاہیں گے بھی یہی کہ یہ صرف ایسا نہ ہو، ہمیشہ ہی ہو تو بڑی کیا ہی زبردست بات ہو جائے. ایسا کیا ہوا کہ آپ نے سوچا کہ جناب سارا اسکیجول چھوڑا جائے اور خود ایک جو ہے نا وہ اسلام آباد کا چکر لگا کر دیکھا جائے؟ کیا آبزرو کیا آپ نے؟ میں تو ہمیشہ ہی اسلام آباد کبھی میں پروٹوکول لے کے نہیں گیا. یہاں بھی آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس دن ویسے ہی میں کے پی ہاؤس سے نکلا تو میں نے ڈرائیور سے کہا کہ میں خود گاڑی ڈرائیو کرتا ہوں، اور 20 سال بعد تقریباً میں نے وہ ڈرائیو کیا تھا. تو میں نے بڑا انجوائے کیا اس ڈرائیو کو، اور پھر ساتھ میں نے میرا پی ایس تھا، اس نے مجھ سے وہ ریکارڈنگ کر لی، مجھ سے کویسچن شروع کر دیے. تو میں نے میسیج بھی دیا، اور وہ میسیج واقعی سب کے لیے تھا کہ بعض لوگوں نے اس ویڈیو میں مجھے بیلٹ پہنے ہوئے نظر نہیں آ رہا، لیکن اگر اسے شروع میں دیکھیں 5 سیکنڈ تو آپ کو بیلٹ نظر آ جائے گا. تو میں نے خود بھی بیلٹ پہنا ہوا تھا، اور بیلٹ پہن کے لوگوں کو ڈرائیو کرنا چاہیے اور احتیاط کے ساتھ کرنا چاہیے. تو یہ جسٹ فار فن میں نکل گیا. ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں جب آپ بیلٹ کی بات کریں تو حادثات میں بیش بہا اضافہ ہوتا جا رہا ہے. کیا وجہ ہے اس کی؟ سب سے زیادہ آپ نے کیا آبزرو کیا؟ دیکھیں اس کی تو بہت سی ملٹیپل ریزنز ہیں. ایک تو ہمارے شہروں میں ٹریفک کا بھی بہت زیادہ ہجوم ہے، اس وجہ سے بھی حادثات ہوتے ہیں. ہمارے نوجوان بچے جو ہیں ون ویلنگ کر رہے ہیں، اس سے بھی حادثات کا شکار ہو رہے ہیں. جو بار بار منع کیا جاتا ہے کہ ون ویلنگ نہ کریں. ہیلمٹ کا یہ یوز نہیں کرتے لوگ، موٹر سائیکل سوار جو ہے، اس سے بھی حادثات ہوتے ہیں. اوور سپیڈنگ سے بھی حادثات ہوتے ہیں. اور بعض روٹس پہ آپ دیکھیں تو انتہائی پتھر کے زمانے کی گاڑیاں چل رہی ہوتی ہیں، دھواں دے رہی ہوتی ہیں، ماحول کو خراب کر رہی ہوتی ہیں. اس طرح کی گاڑیاں بھی اچانک بند ہونے سے پیچھے سے آنے والی گاڑی اس سے آ کے ٹکرا جاتی ہے. تو دیر آر ملٹیپل ریزنز، اور اس کا ہمیں سب کو خیال رکھنا چاہیے، اشاروں کا خیال رکھنا چاہیے، جو ٹریفک کوڈز ہیں پوری طرح عمل کرنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر چیزوں پہ ہم عمل کریں تو ہم حادثات سے بڑی حد تک بچ سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ ون ویلنگ کرتے ہیں نوجوان، دیگر افراد جو اوور سپیڈنگ وغیرہ کرتے ہیں، تو ان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ حادثات سے بچے؟ میں تو یہی کہوں گا کہ دیر سے پہنچنے سے نہ پہنچنے سے دیر سے پہنچنا بہتر ہے. بیکاز جب آپ اوور سپیڈنگ کریں گے، ایک لمٹ ہے ہر جگہ سپیڈ کی، اس کو کسی صورت کراس نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں اکثر یہ ہوتا ہے کہ میں ٹھیک ڈرائیو کر رہا ہوں، لیکن میری سپیڈ زیادہ ہے. اب کسی اور کی غلطی سے کوئی گاڑی میرے آگے پیچھے آ سکتی ہے کچھ، تو میرا کنٹرول اپنے گاڑی پہ ہونا چاہیے. اتنی سپیڈ ہو کہ جس کو میں کنٹرول کر سکوں، اور حادثے سے دوسرے کی غلطی سے جو حادثہ میرے ساتھ پیش آنے والا ہے میں اس سے بچ سکتا ہوں. تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ ایک تو ڈیورنگ ڈرائیونگ ٹیلی فون یوز نہیں کرنا چاہیے، بیلٹ کا استعمال کرنا چاہیے، گاڑی کی کنڈیشن جو ہے وہ ٹھیک ہونی چاہیے، فٹ ہونی چاہیے ہر لحاظ سے، اور ٹریفک کوڈ کی پابندی کرنی چاہیے. تو اگر ان چیزوں پہ عمل کریں، اور پھر خاص طور پہ جو پبلک سروس ٹرانسپورٹ ہے، ٹرکس ہیں، بسز ہیں، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ لانگ روٹ کے اوپر ڈرائیور حضرات کی نیند ہی پوری نہیں ہوتی. تو ڈرائیونگ سے پہلے ہر ڈرائیور کی نیند مکمل ہونی چاہیے تاکہ ریسٹ ہو اور اس کے بعد وہ ڈرائیو کرے. اور اگر سفر کے دوران بھی اگر اس کو نیند آ جاتی ہے تو کہیں لگا کے تھوڑی دیر ریسٹ کر لے گاڑی کے اندر ہی، لیکن ایسا نہ کرے کہ وہ آنکھیں بند ہو جائیں اس کی ڈرائیو کرتے کرتے. اور مشتاق صاحب، آپ خیبر پختونخوا کے اسپیکر ہیں، خیبر پختونخوا میں کیا لیجسلیشن کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ حادثات کو کنٹرول کیا جا سکے اور جو ٹریفک قوانین ہیں اس پر سختی سے عمل درآمد کروایا جا سکے؟ کوئی قانون سازی کر رہے ہیں اس حوالے سے؟
देखिए, कानून सारे मौजूद हैं, नए कानून की ज़रूरत ही कोई नहीं, सिर्फ उनकी प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। अब इम्प्लीमेंटेशन दो तरीक़ों से होगी। एक तो जो मुतल्लिका इदारे हैं, जैसे मैं आपको अपने RPO की मिसाल देता हूँ, हज़ारा डिवीज़न के, उन्होंने इसको बड़ी हद तक कंट्रोल किया। मनशियात जो इस्तेमाल करते हैं ड्राइवरों के टेस्ट लिए और मनशियात फरोश मनशियात इस्तेमाल करने वालों के लाइसेंस उन्होंने मुअत्तल कर दिए। इसी तरह वहाँ कोई पेट्रोल पम्प हेलमेट के बगैर किसी मोटर बाइक वाले को पेट्रोल नहीं देता। तो इस तरह के इक़दामात से भी किया जा सकता है कंट्रोल। और बहैसियत सोसाइटी हम सबको मिल के एक अवेयरनेस कैंपेन भी चलानी चाहिए लोगों में कि ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करें, अपनी गाड़ियों को सही हालत में रखें और तेज़ रफ्तारी से गुरेज करें। तो मैं समझता हूँ कि हादसा से बड़ी हद तक बचा जा सकता है। बिल्कुल, आप बिल्कुल दुरुस्त बात करें मुश्ताक गनी साहब। और बड़ी बात यह है कि जनाब आपकी सबसे बड़ी सेफ्टी खुद है, आपकी जान सबसे ज़्यादा कीमती है और आप खुद अपने आप से इतना प्यार करते हैं तो आपको खुद ख्याल रखना चाहिए और दूसरों का ख्याल रखना चाहिए कि अगर आप सड़क पर गाड़ी दौड़ाते फिरेंगे तो ना सिर्फ आप उन हादसा का शिकार होंगे बल्कि आप अपने साथ साथ दूसरों की जान से भी खेल रहे होते हैं। तो इन तमाम चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। और एक सिंबॉलिक वीडियो थी, सिंबॉलिक मैसेज था जो कि मुश्ताक गनी साहब ने दिया ताकि उसको देखते हुए लोग इंस्पिरेशन लें, अडॉप्ट करने की कोशिश करें। थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ मौजूद थे सुबह सवेरे पाकिस्तान में। यहाँ पर वक्त हो एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद अपने अगले सेगमेंट में आपसे मुलाकात होगी, हमारे साथ रहिए। मर्द बेटे के रूप में नेमत, भाई है तो हिम्मत, शौहर है तो तुम्हारे ईमान की तकमील, बाप है तो जन्नत का दरवाजा। इन सब रिश्तों में मर्द एक मुहाफिज है। वेलकम बैक। तो जैसा कि आपने अभी देखा कि मर्द ना सिर्फ मुहाफ़िज़ हैं बल्कि जो जिनके वो मुहाफ़िज़ हैं उनसे प्यार चाहते हैं, मोहब्बत चाहते हैं और क्या क्या चाहते हैं, इमोशंस क्या क्या हैं उनके और किस तरह अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाते निभाते ख़ुद कहीं बहुत पीछे रह जाते हैं। तो आज आगे अगले सेगमेंट में जब हम जाएंगे तो ज़रा उनके हवाले से भी बात होगी, तो आपने हमारे साथ रहना है। और इस सेगमेंट में हम बात करें जनाब पोलियो के ऊपर। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम काफ़ी दिनों से कैंपेन कर रहे हैं, ट्रांसमिशन कर रहे हैं ताकि पाकिस्तान को पोलियो फ्री पाकिस्तान बनाया जा सके। और ये जो जंग हम पोलियो के अगेंस्ट लड़ रहे हैं उसमें हम सब अपना किरदार अदा कर सकें। पोलियो से डरे, बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ दें, 2 कतरे हर बार बार बार, बस इतना सा करना है और देखेंगे कितनी आसानी से जना हम पोलियो को रेडिकेट कर सकते हैं, अपने मुल्क से अपने बच्चों की ज़िंदगियों को बचा सकते हैं। और ये हम सब का कॉन्ट्रीब्यूशन होगा तो ही मुमकिन हो सकेगा। तो जनाब पोलियो पर बात करेंगे। पोलियो यकीनी तौर पर एक ख़तरनाक मर्ज़ है जो कि इंसान को अपाहिज बना देता है, बच्चों की ज़िंदगियों को मुश्किलात में डाल देता है और वो जब बड़े भी हो जाते हैं तो फिर वो सारी चीज़ों को सफ़र कर रहे होते हैं। तो इस जंग को जीतने के लिए, अपने मुस्तक़बिल के मेहमानों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए हमें इसे अपने मुल्क से भगाना है और ये हम कर सकते हैं क्योंकि दुनिया के सारे ममालिक ऐसा कर चुके हैं, सिवाय 3 ममालिक के। हमें भी पीछे नहीं रहना। वेलकम करेंगे हमारे जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर शकील साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं जो कि कंसल्टेंट हैं पीडियाट्रिक्स। तो आपको वेलकम करते हैं सर शकील साहब। और साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद मोहसिन नवाज साहब जो कि पोलियो से मुतासर हुए लेकिन मोटिवेशनल स्पीकर हैं, रेडियो टेलीविजन पर प्रोग्राम करते हैं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी स्टोरी क्या है, शेयर करें ताकि उन एक्सपीरियंसेस को देखते हुए हम कुछ सीख ले सकें और समझ सकें कि हमें क्या करना है। तो जनाब सबसे पहले बात करते हैं डॉक्टर साहब, पोलियो की हम मुहिम कर रहे होते हैं पाकिस्तान में, बारहा हम ये बात करते हैं पोलियो क्या है, कैसे फैलता है, बचाव किस हद तक मुमकिन है स्टिल अभी, क्योंकि हम देख रहे हैं केसेस की तादाद में इजाफा हुआ है। लाहौर और सिंध में काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो इस वक्त तशवीशनाक सूरत हाल है। क्या किया जा सकता है इस करंट सिचुएशन में रहते हुए? एक्चुअली जब पोलियो मुहिम आप शुरू करते हैं जी, तो उसमें अगर एक केस भी अगर उसमें सामने आ जाता है तो आपकी वो मुहिम फेल हो जाती है। तो उसमें ये है कि आप सोशल मीडिया के थ्रू
लोगों को बताएं। एक्चुअली हमारे यहाँ जो लोग कम पढ़े लिखे लोग हैं या गांव में रहते हैं या पहाड़ों में रहते हैं, उनमें ये जहन में कंसेप्ट डाल दिया गया कि ये पोलियो जो है वैक्सीन बहुत ख़तरनाक है, बिल्कुल सही और ये जो है हराम जानवर से ली जाती है, जो कि इस्लाम में उनको जायज़ नहीं समझा जाता। इसी तरह जो अगर आप ये पोलियो वैक्सीन लेंगे तो आप औलाद पैदा करने के काबिल नहीं रहेंगे। तो इस तरह के मिसकंसेप्ट्स जो उनके जहन में डाले हुए हैं, जिसकी वजह से जब वो पोलियो हमारी कैंपेन शुरू होती है तो मोस्टली पीपल दे रिफ्यूज़ फॉर डैट। तो इसलिए हमें उनका जहन क्लियर करना है कि ऐसी कोई बात नहीं है। अगर कोई किसी जानवर से लिया भी जाता है तो क्योंकि ये प्रैक्टिस इंसान पे तो हो नहीं सकती, ज़ाहिर जानवर से ही वैक्सीन आपने लेनी है जो आपने इस्तेमाल करनी है सही। और इसमें कोई इंसान बच्चा पैदा करने के काबिल रहता है, इनफर्टिलिटी का कोई प्रॉब्लम नहीं रहता। और उनके जहन में ये डाल दिया जाता है कि जी अगर आप ये पोलियो वैक्सीन देंगे तो ये इटसेल्फ जो है आपको पोलियो कर देगी। सही। लेकिन ऐसा दुनिया में बहुत मिलियन लोगों में से एक में हुआ होगा, तो उसकी कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं है इस तरह की। तो अब ये मीडिया के ज़रिए और स्पेशली जो हमारे उलमा हैं मस्जिदों में जुमे वाले दिन लोगों को बताएं कि ऐसे बिल्कुल नहीं है, आप अपने बच्चों को पोलियो वैक्सीन दिलवाएं, क्योंकि इसको देना नुकसान नहीं है, ना देना बहुत ज़्यादा नुकसान। बिल्कुल ऐसे जैसे कि प्रोपेगेंडा किया गया तो इसका काउंटर प्रोपेगेंडा होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि हम अभी देख भी रहे हैं कि बार बार इस चीज़ को हम आपको रजिस्टर कराने की कोशिश कर रहे हैं कि ये आपके बच्चों के लिए, हमारे बच्चों के लिए जो इस मुल्क का मुस्तकबिल है। तो मोहसिन साहब, आप अपनी कुछ स्टोरी शेयर कीजिएगा, कब से पोलियो हुआ, कैसे जाना वो यहाँ तक आप पहुँचे कि ज़िंदगी में इतने अचीवमेंट्स आपकी हैं माशाल्लाह। थैंक यू सो वेरी मच रमशा। सबसे पहले तो हमारे सेगमेंट से पहले जो बात हो रही थी ना, उससे मैंने बड़ा लुत्फ़ उठाया। बड़े अरसे बाद कोई प्रोग्राम टीवी पर ऐसे नश्र हो रहा है मेरे ख्याल में, जिस पर मर्दों की सलाहियतों पर बात हो रही है, वरना तो आमतौर पर ख़वातीन पर बात हो रही होती है। तो मर्दों के जो यानी हमारा जो माशरा है, इसके अंदर मर्द की जो पोजीशन है वो दरअसल एक हेड ऑफ़ फैमिली की भी है। और इस हवाले से जो लोग हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं, तो बच्चों की निगहदाश्त की ज़िम्मेदारी भी आमतौर पर फ़ैसला करने की ज़िम्मेदारी भी मर्द पर आयद होती है। तो मैं सबसे पहला मैसेज तो ये देना चाहूँगा तमाम वालिदैन को कि जो ऐसी गलत फहमियों में हैं कि पोलियो के जो कतरे हैं वो किसी तरह का हार्म पहुँचाते हैं या इसके कोई नुकसानात हैं, तो सवाल ये है मेरा आपसे कि अगर आज आपने पोलियो के वर्कर को, घर आते हुए वर्कर को किसी तरीके से टाल दिया और ये कहा कि बच्चा घर में नहीं है, या आपने अवॉइड किया, और अगर कल को आपके बच्चे को पोलियो के अटैक का सामना करना पड़ा, तो आप अपने आप को कैसे माफ़ करेंगे? मेरी कहानी 2 साल की एज में पोलियो की वजह से लेग्स इफेक्ट हुई थी, और उसके बाद फिर ये हुआ कि 13 इयर्स की एज में मेरी आई साइट का चैलेंज भी आ गया। सही। तो ये 2 तरह की फ़िज़िकल चैलेंजेस के साथ अपनी लाइफ को आगे बढ़ाते हुए काफ़ी ऊंचाई और नीचाई से गुजरना पड़ा। दरमियान में काफ़ी कठिनाइयाँ थीं, लेकिन मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं, और मैं आपसे शेयर करूंगा कि असल बात ये नहीं है कि लोग हमें किस नज़र से देखते हैं, असल चीज़ ये है कि हम अपने आप को किस नज़र से देखते हैं। दुरुस्त कह रहे हैं। ये जो रेत का एक ज़र्रा होता है ना, जो सिप्पी के अंदर जाके इरिटेशन पैदा करता है, तो उस वक्त तो इरिटेशन हो रही होती है, लेकिन उसके इर्द गिर्द एक हाला बनने लगता है, और जब वो हाला बन जाता है तो उसे एक बेशकीमत मोती बना देता है। तो ये जो तुंदो तेज़ हवाएं हैं, ये तो हमें ऊंचा उड़ाने के लिए आती हैं। तो ज़िंदगी को बहुत कीमती जानिए, एक एक लम्हे को कीमती जानिए, और इस हवाले से फ़िक्रमंद ना हो। डॉक्टर शकील अभी बात कर रहे थे कि ये गलत फहमी है कि इससे कोई आगे यानी अफज़ाइश नस्ल नहीं हो सकती इंसान की। अगर आप इतने इस हवाले से कॉन्शियस हैं तो आप ऐसे लोगों को एक्सप्लोर कर सकते हैं, जान सकते हैं। 1975 से ये कैंपेन पाकिस्तान में चल रही है, तो जिन लोगों ने उस ज़माने से पोलियो ड्रॉप्स पिए, अब वो 8-8, 9-9 बच्चों के माँ बाप हैं। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पाकिस्तान की आबादी 22 करोड़ से तजावुज़ कर चुकी है, ऐसा ही तो है। ये सारे पहलू हमें देखना होगा। बिल्कुल ऐसे। डॉक्टर साहब, जब हम बात ये भी करते हैं कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से ऐसा वायरस है कि हम इसको एरेडिकेट नहीं कर पा रहे हैं, क्या सिर्फ इसके पीछे इनकारी वालिदैन है या कोई और भी फैक्टर्स और अवामिल आप देखते हैं? नहीं, इसमें यही है कि प्रॉपर वैक्सीनेशन नहीं हो रही। यूजली पेरेंट्स रिफ्यूज़ कर देते हैं, जिसमें से
ایکچولی کچھ ایسے بچے ہوتے ہیں جن کو ویکسینیشن نہیں ملتی, ان کی امیونٹی کم ہوتی ہے, تو وہ اس کا زیادہ شکار ہوتے ہیں اور اس کے لیے وہ ان کو پولیو ہو جاتا ہے. ایک دفعہ پلانے کے بعد دوسری تیسری دفعہ نہیں پلاتے ہیں, یہ بھی وہ بھی آتے ہیں جی, ایک دو ہم نے پلا دیا دوسری دفعہ. اس میں اگر نارملی آپ ایٹ دا برتھ جو ہی بچہ پیدا ہوتا ہے فوراً آپ اس کو پولیو ڈراپ دے سکتے ہیں, پھر دوسرے مہینے پہ, چوتھے مہینے پہ, چھٹے مہینے پہ, اور اس کے بعد 4 سال پہ. آپ اس کو جب بھی مہم چلتی ہے تو آپ اس کو یوز کریں, کہ اس کے لیے وہ بہت زیادہ, کیونکہ اس کے اندر ایک امیونٹی ڈیولپ ہو جائے گی اس کے پولیو کے خلاف. تو یوزلی ہمارے گاؤں کے ایریاز جو الٹریٹ لوگ ہیں جن کو بتانے کی ضرورت ہے کہ نہیں یہ کوئی ڈینجرس نہیں ہے, ان میں یہی میں بتایا کہ لوگوں میں ڈر بہت زیادہ ہے پاکستان میں کہ جی اس سے ہم پلائیں گے تو کچھ ہو جائے گا, جس کی وجہ سے اگر ایک بچہ بھی ویکسینیٹڈ آپ نہیں رہتا تو وہ اس کا شکار ہو جاتا ہے. تو آپ صاحب کیا کر سکتے ہیں اسکولز میں کیمپین ہونا, جیسے ابھی آپ نے کہا مساجد میں ہمیں اس کا ذکر کرنے کی ضرورت ہے اور کسی حد تک ہوتا بھی ہے یقینی طور پر, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں اسکولز میں, انسٹیٹیوشنز میں اس چیز کو رجسٹر کرانا, بتانا, اور وہاں پر قطرے پلوائے جا رہے ہیں کیمپین میں؟ جی اسکولز میں بھی ہمیں پلائے تو جا رہے ہیں, لیکن ہمیں ٹیچرز کو بھی انوالو کرنا چاہیے اس کے اندر. ملٹی ڈسپلنری ٹیم ہوتی ہیں جس میں ڈاکٹرز بھی ہیں, سوشل ورکرز بھی جس کے اندر آ سکتے ہیں, ٹیچرز بھی ہیں, پیرنٹس کو بلایا جائے اسکول میں, ان کو پوچھا جائے. اور ویکسینیشن ایک کارڈ ہوتا ہے جس کے اندر ڈاکومنٹڈ ہوتا ہے کہ بچہ یہ ویکسینیشن ریسیو کر چکا ہے یا نہیں کر چکا. بہت سارے لوگ اعتبار کرتے ہیں ویکسینیشن کی, آپ نے بات کی تو جناب جی ہاسپٹل میں جو جا کے قطرے پلوائیں گے دے آر سیف, لیکن جو گلی محلے میں آ کے پلائے جا رہے ہیں وہ سیف نہیں, پتہ نہیں کیا پلا کے چلے جاتے ہیں. تو یہ کیا اس بارے میں آپ؟ نہیں غلط ہے بالکل, وہ حکومت کی طرف سے ہی ہوتے ہیں, اور جو پرائیویٹ ہاسپٹل میں ویکسین آ رہی تھی وہ بھی حکومت سے ہی آ رہی ہوتی ہے, گورنمنٹ سے, اس میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے ایسا. تو اگر وہ دینا ہے تو آپ کو دینا چاہیے اپنے بچے کو. اس کا ایون بچہ اگر یوزلی ویکسین, اگر بچہ سک ہے, بیمار ہے, اس کو کوئی چیسٹ انفیکشن ہوا ہے, تو اس طرح کی حالت میں تو آپ اس کو اسکیپ کر سکتے ہیں, لیکن یوزلی اگر اس کو مائلڈ سا فلو ہے یا وہ, تو آپ دے سکتے ہیں. صحیح. محسن صاحب جی کچھ کہہ رہے تھے آپ؟ میں بس اس بارے میں یہ اپنا انپٹ دینا چاہ رہا تھا کہ دیکھیے کرونا وائرس کی بات ہوئی اور لوگ ایک دم سے اپنی جان بچانے کے لیے کیا کیا انتظامات کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے بزنس کے ٹورز کو کینسل کر دیا چائنا کے لیے. تو اگر ایک وائرس کے حوالے سے, آج کرونا وائرس کے حوالے سے اگر آپ کو پتہ چلے کہ کچھ ایسے ڈراپس آ گئے ہیں جو کہ آپ کو اپنے بچے کو سیف رکھنے کے لیے پلانا ہوں گے, تو میرا خیال ہے لوگ قطاروں میں لگ کے پلائیں. لیکن پولیو کے حوالے سے چونکہ ان کو اتنی اویئرنیس نہیں ہے, ان کی اندازہ نہیں ہے کہ پولیو کے ایک اٹیک ہو جانے کے بعد آپ کا بچہ کسی جسمانی عضو سے معذور ہو سکتا ہے اور پھر ساری عمر کے لیے ایک ایسے فزیکل چیلنج میں جا سکتا ہے کہ جس کے ساتھ اسے پھر لائف سٹائل چینج کرنا پڑے گا. سو یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ آپ کے ذہن میں جو بھی سوالات ہیں, انتظار مت کیجئے کہ کچھ ایسے خاص ٹی وی پروگرامز ہوں گے, ریڈیو پروگرامز ہوں گے کہ جہاں پھر اس بارے میں بات ہو تو آپ کی غلط فہمیاں دور ہوں. بالکل ایسے ہی ہے, اور ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے, اپنا کنٹریبیوشن کرنے کی ضرورت ہے, اور جو کوشش ہم کر رہے ہیں اس میں ہر سطح پر ہمیں آواز اٹھانی ہے. ہمارے ساتھ معروف ایکٹر عدنان صدیقی صاحب موجود ہیں, ویلکم کرتے ہیں شو میں. عدنان ویلکم ٹو دا شو. سب سے پہلے تو ہم یہی جاننا چاہیں گے کہ اتنے سالوں سے پولیو کیمپینز کر رہے ہیں, اویئرنیس کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, لیکن پاکستان پولیو فری نہیں ہو رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اب مزید کیا بہتری لانے کی ضرورت ہے اس وقت؟ پہلے تو السلام علیکم, صبح خیر. وعلیکم السلام. یہ جاہل پن کی انتہا ہے اور کچھ نہیں میں کہہ سکتا, اور کچھ نہیں میں اس کے حوالے سے کہہ سکتا. ایک چیز جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو فراہم کیجیے اپنے بچوں کی نشو و نما, اور ایک ایسا جس کی وجہ سے کوئی بھی معذوری نہیں ہو سکتی, یعنی پولیو جیسی کوئی بھی معذوری نہیں ہو سکتی, وہ قطرے لینے میں کیا قباحت ہے یہ مجھے نہیں سمجھ آتا. تو میں آپ سب پیرنٹس سے گزارش کرتا ہوں جو مجھے سن رہے ہیں اور جو بعد میں سنیں گے اور جو آپ کے ذریعے سنیں گے, پلیز اپنے بچوں کا مستقبل بہتر بنائیے, ان کو یہ قطرے ضرور پلوائیے تاکہ وہ بھی عام بچوں کی طرح خدا نہ خواستہ اگر اس کے میں اگر وہ گر جائیں گے تو وہ عام بچوں کی طرح وہ فیل نہیں کریں گے. تو پلیز they have this thing,
and you have in your hand to make your child a better life. تو پلیز ان کے لیے ضرور. عدنان, جو ہم بات کرتے ہیں کہ پچھلے دنوں ہم جب کیمپین کرتے ہیں مختلف سیلیبریٹیز سے بات ہوئی, مختلف لوگ آن بورڈ رہے, ہمارے ساتھ شوز کا حصہ بنے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے انفلوئنسرز ہیں, سیلیبریٹیز ہیں, فیسز ہیں, جن کی پرسنالٹیز کو لوگ فالو کرتے ہیں, انہیں ہر فورم پر آ کر رجسٹر کرانے کی اس چیز کو ضرورت ہے؟ سوشل میڈیا کا استعمال تمام لوگ کرتے ہیں, وہ اس کیمپین میں اپنا حصہ کیسے ڈال سکتے ہیں کیونکہ لوگ انہیں فالو کرتے ہیں, سنتے ہیں, سمجھتے ہیں؟ کہ مجھے فالو کریں یا نہ کریں, میں بھی اس معاشرے کا حصہ ہوں. اس حصے کے میں اپنی ذمہ داری یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے کرنا چاہیے. یہ میرے لیے ریلیونٹ نہیں کہ میں شوبز سے میرا واسطہ ہے کہ نہیں واسطہ ہے. یہ ہر انسان کی ذمہ داری ہے, ہر اس انسان کی جس کے پاس شعور ہے, جس کے پاس عقل ہے, جس کے پاس یہ تمیز ہے کہ وہ اپنا اور اپنے بچوں کا مستقبل کیسے بہتر کر سکتا ہے. چاہے وہ کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتا ہو, چاہے وہ آپ کے شعبے سے یا میرے شعبے سے یا کارپوریٹ ورلڈ سے یا غیر گورنمنٹ کے ادارے سے, یہ سب کی رسپانسبلٹی ہے. اور اگر سب کی زیادہ رسپانسبلٹی بنتی ہے تو یہ حکومت کی بنتی ہے, اور یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ایک ایک بچے تک یہ قطرہ پہنچے. آپ سمجھتے ہیں عدنان صاحب جس طرح حکومت ابھی کام کر رہی ہے, گھر گھر جا کر قطرے ملانے کی کوشش کی جاتی ہے اور کیمپینز ہوتی ہیں بڑی بڑی, لیکن جو والدین انکار کر دیتے ہیں, منع کر دیتے ہیں کہ نہیں پلوانا, ان کے لیے کیا میسج دیں گے؟ کیونکہ حکومت کی طرف سے بڑی کوشش کے باوجود اگر آپ اپنے بچے کو قطرے نہیں پلوانے دیں گے تو کیا کیا جا سکتا ہے پھر؟ میں نے ابھی آپ سے ذکر کر دیا, یہ جاہل پن کی ایک انتہا ہے, اور کیا میں کہہ سکتا ہوں اس کے علاوہ؟ صرف اور صرف ہم ان کو شعور دے سکتے ہیں, عقل دے سکتے ہیں, زبردستی تو نہیں کر سکتے. ان کی اولاد ہے, مگر اولاد کے ناطے ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے تو ان کے اندر یہ شعور پیدا کیا جائے. ایک ایسے سیمینارز ہونے چاہیے کہ ان کا جو شک ہے وہ دور ہو, ان کو بلایا جائے, ان کو بتایا جائے کہ یہ کتنا ضروری ہے اور اس کے کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں ہے. صحیح. تو یہ ذمہ داری تو ضروری ہے. اس حوالے سے میرے خیال میں ایک ایسا پروگرام ہونا چاہیے جس کے اندر ایک باقاعدہ ایک فورم بیٹھے, ایک پوری کمیٹی بیٹھے, وہ ان کو سمجھائے, جو بھی ہمارے پڑھے لکھے حضرات ہیں یا خواتین ہیں وہ جائیں, ان کو سمجھائیں. ایک فورم بننا چاہیے, ایک کانفرنس ہونی چاہیے گاؤں میں, اس ملک کے ذمہ دار لوگوں کو پکڑ کے. بالکل ایسے ہی, اور جو بات آپ عدنان کر رہے ہیں بالکل ویلڈ ہے, اور کئی دنوں سے ہم یہ کوشش بھی کریں. یہاں پر ہم نے کافی زیادہ پینلز بھی بٹھائے ہیں, سیلیبریٹیز بھی موجود تھے, ڈاکٹرز اور ایکسپرٹس بھی موجود تھے تاکہ اویئرنیس کیمپین کی جائے, اویئر کیا جائے لوگوں کو. ساتھ ہی رہیے گا, نعمان اعجاز صاحب بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں, سینئر ایکٹر, ان سے بھی بات کرتے ہیں. نعمان, جب ہم بات کرتے ہیں پولیو فری پاکستان بنانے کی, پاکستان صرف ان 3 ممالک میں شامل ہے جو کہ ابھی جہاں پر پولیو وائرس اور پولیو کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. کیوں ہم اپنا جو گول ہے وہ اچیو نہیں کر پا رہے, کیسے کر سکتے ہیں گول؟ جی سب سے پہلے تو السلام علیکم. وعلیکم السلام, ویلکم ٹو دی شو. کہ 70 سالوں سے ہم نے لوگوں کو جس چیز کی طرف فوکس کرنا چاہیے تھا اس چیز کی طرف فوکس ہی نہیں کیا, اور وہ تھا تعلیم. پڑھا لکھا باشعور شہری ہوتا, پڑھا لکھا ہوتا, اس کو پتا ہوتا کہ اس کا فائدہ کیا ہے, اس کا نقصان کیا ہے. تو ہم نے تو اپنے عوام کو ایجوکیٹ نہیں کیا. سو ایوری تھنگ از کنیکٹڈ ود ایجوکیشن سم ہاؤ دی ادر. ٹھیک ہے نا, آپ باشعور ہوں گے, پڑھے لکھے ہوں گے تو آپ کو پتا چلے گا نا کہ اس کا فائدہ کیا ہے, اس کا نقصان کیا ہے. تو اب جو یہ روتے رہتے ہیں ہم ہر وقت, وہ اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں, اس کی ذمہ دار ہماری حکومتیں ہیں بیسیکلی, جنہوں نے عوام کو پڑھایا نہیں. ٹھیک ہے نا جی. اب جہاں تک اب جب کیس اتنا بگڑ گیا ہے تو اس کو کیسے ہینڈل کرنا, یہ کانفرنسز اور ان چیزوں سے تو میرے خیال میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. وہی 4 بندے جو جن کی ادھر اس سے کنیکٹیوٹی ہے بڑے شہروں کے اندر, وہی اس کو سمجھ سکیں گے, اور ان کو پتا ہے. ہم نے تو ان کو ایجوکیٹ کرنا ہے جن کے پاس تعلیم نہیں ہے بالکل. تو ان کو کیسے ایجوکیٹ کرنا ہے, وہ ایک بہت بڑا آپریشن ہے, اور اس کو کیسے لے کے چلنا ہے اس کے لیے تو باقاعدہ بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی. اٹس ناٹ اے 1 minute comment which I am going to do it right now and it will be registered.
तो ये तो एक बहुत बड़ी गेम है। बिल्कुल सही कहा, अमली सतह पर जो है ना वो इक़दामात करने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया, अदनान हमारे साथ मौजूद है, नोमान एजाज आपने वक्त दिया, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। और मकसद सिर्फ यही है कि ये वो लोग हैं, सेलिब्रिटीज़ हैं, ये पाकिस्तान का फ़ख्र है और पाकिस्तान में लोग इन्हें मोहब्बत करते हैं, जानते हैं, तो इनकी मोहब्बत के वजह से ही जो ये पैगाम दे रहे हैं आप उस पर बिलीव कीजिए, सुनिए और अपने बच्चों को 2 कतरे पिलाइए बार बार हर बार, ताकि पोलियो से तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन हो सके। मोहसिन, जो पोलियो का चैलेंज है कितना बड़ा रहा, रेडियो फिर आप करने लगे, टेलीविज़न भी आपने किया, कैसे मुमकिन हुआ ये सब कुछ इतनी मुश्किलात के बावजूद? बाहर की दुनिया तो इतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं देती, अंदर से हाँ होती है, अंदर से इरादा बनता है, रुकावटें सामने होती हैं, लेकिन अगर आपके अंदर रुकावटें अबूर करने का अज़्म हो, ये सोचते हुए, ये देखते हुए कि आपने कुछ नया करना है, कुछ नया ट्रेंड सेट करना है, तो फिर जो है वो जब आपका जज्बा सलामत रहता है तो फिर कायनात भी आपकी मदद करती है, यूनिवर्स भी आपका साथ देने लगती है। सो ये डिफ़िकल्टी पाकिस्तान में ऐसे बेशुमार लोगों के साथ है। मैं आपसे बताऊं कि पाकिस्तान में ऐसे अफराद की तादाद खासी ज़्यादा है। मैं कभी कभी सोचता हूँ, मुझे सोशल मीडिया पर मेरा काफ़ी अच्छा बड़ा सर्कल है, मेरे नाम से यूट्यूब चैनल, फेसबुक पर काफ़ी बड़ा सर्कल, तो जब मैं वहाँ बात करता हूँ किसी भी हवाले से और लोग बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं, सोर्स ऑफ मोटिवेशन समझते हैं, तो मेरे ज़हन में कई दफ़ा ये सवाल आ रहा होता है कि कहीं दूर दराज किसी इलाके में कोई अननोन ऐसा पर्सन जो जिस्मानी तौर पे किसी डिसेबिलिटी में मुब्तला है और खामोश है, बात भी नहीं कर रहा और उसके ख़यालात एहसासात लोगों तक पहुँच भी नहीं पा रहे, तो उसके फ्यूचर के हवाले से 100 खदशात और सवालात हैं। हमें इस बारे में अमली इक़दाम करने होंगे। नोमान एजाज अभी बड़ी अच्छी बात कर रहे थे कि एक दफ़ा बात करने से बात नहीं बनेगी, बात बनेगी तब जब आप एक ऑनगोइंग प्रोसेस के थ्रू ये काम आगे बढ़ाएंगे। और मैं आपसे बताऊं, मैं बहुत खुश हूँ पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से, सोशल मीडिया से, जैसे अब आपका चैनल है, आप लोगों ने कितना ज़्यादा इन्हमाक के साथ, दिलचस्पी के साथ, अरेंजमेंट्स के साथ इतने ज़बरदस्त प्रोग्राम्स किए हैं कि अगर कहीं से भी घूमती हुई बात उस कान तक पहुँच गई जहाँ इसकी ज़रूरत है, तो कितनी कीमती ज़िंदगी बच सकती है। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, बहुत सारे तो ऐसे इलाके हैं जहाँ पर ना मीडिया की रसाई है, ना सोशल मीडिया जो है ना वो इतना इस्तेमाल करने दिया जाता है, पाबंदियाँ हैं, वहाँ क्या किया जा सकता है? क्योंकि अभी नोमान ने भी बात की, अदनान ने भी बात की कि तालीम का फैक्टर है, जहालत का फैक्टर है जिससे लड़ना है, क्योंकि इसके बगैर मुमकिन नहीं है। मैं और आप यहाँ पे जितनी भी कोशिश कर लें, हमारे इन्फ्लुएंसर सेलिब्रिटीज़ जितनी कोशिश कर लें, जब तक वालिदैन नहीं करेंगे नहीं पॉसिबल होगा। इस जहालत को कैसे जो है ना वो हमने तोड़ना है? उसको यही है कि आप पेरेंट्स को सबसे पहले तो ये बताएं कि इससे क्या हो सकता है, कि उनको तस्वीरें दिखाएं कि जी ये बच्चा बिल्कुल नॉर्मल था और बाद में हैंडीकैप हो गया, चल नहीं सकता, उसके रेस्पिरेटरी मसल ख़त्म हो गए हैं, ऑक्सीजन पे आ गया, या जो जैसे ये मोहसिन साहब मुझे बता रहे थे कि शुरू में इनका लेग का मसला हुआ, बाद में ये बिकम ब्लाइंड, तो इसका तो असर रहता है क्योंकि ये हराम मगज़ और दिमाग पे असर करता है। उनको बताएं कि उनको तस्वीरें दिखाएं कि आपके हराम मगज़ पे इफ़ेक्ट करता है, आपको आपका लिम्ब पैरालाइज हो सकता है, आपका बच्चा आप पे डिपेंडेंट हो सकता है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बोझ बनेगा, उसका यूरिन का मसला होगा, वो जो आपको करना पड़ेगा। बीइंग ए पेरेंट्स दिस इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो वो आपको करना पड़ेगा। लाइक उसको अगर रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होता है, चेस्ट का प्रॉब्लम होता है, या चल नहीं सकता, तो आपको उठाना पड़ेगा। तो इस तरह की आप उनको डॉक्टर, हर गांव में डॉक्टर तो है, नर्सेज भी हैं, सोशल वर्कर्स भी हैं, हुकूमत ने LHVs वगैरह भी हायर की हुई हैं, उनके थ्रू आप पम्फलेट तकसीम कर सकते हैं। उनको बताएं कि इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं और कितने ख़तरनाक हो सकता है आपका बच्चा, क्योंकि हर पेरेंट अपने बच्चों से तो बहुत प्यार करते हैं वैसे। उसको ये कि श्योर कराएं कि आपका ये पोलियो वैक्सीन देना बिल्कुल ख़तरनाक नहीं है। अभी ये बात भी किसी हद तक, बहुत हद तक बल्कि वैलिड है कि हमें शहरों से निकल के उन गली मोहल्लों में जाना है। ये जो सेमिनार्स हम कराते हैं, ठीक है शहरों में है, लेकिन ये रेशो भी शहरों में रीच कम है, तो हमें गली मोहल्ले में जाके उन वालिदैन को, उन लोगों को एड्रेस करने की ज़रूरत है। पर्सनली मैन टू मैन हो। और लिटरेसी रेट कम है, लोगों को अवेयरनेस इस वाले से नहीं, ये तो एक खैर इस बारे में तो गलत फहमियाँ भी फैला दी गई, लेकिन बहुत सारे ऐसे मौजूद एरियाज़ हैं जहाँ लोगों को अवेयरनेस नहीं है। मैं आपसे बताऊँ, मेरा एक्सपीरियंस साइकोलॉजी के फील्ड में काम करते हुए रमशा, ऐसे लोगों को भी देखने का, मिलने का होता है जिसमें माएँ अपने बच्चों को अपने सामने किसी बीमारी में तो देख सकती हैं, उन्हें तड़पते हुए देख रही होती हैं, लेकिन उन्हें किसी इलाज गाह में नहीं भेज सकती, इसलिए कि वो सोचती हैं कि नज़रों से दूर होंगे तो
ہم رہیں گی کیسے. گویا اپنی فیلنگس کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے ایک خود غرضی سی ہے نا یہ, اس کی زندگی کو خطرے میں ڈالا جا رہا ہے. یہی حال پولیو کے حوالے سے بھی دیکھتے ہیں ہم کہ محض آپ اپنے کسی فکر, پریشان یا کسی وہم وسوسے کی وجہ سے آپ یہ فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ آپ کے بچے کو ویکسین کی ضرورت ہے. ویسے میں ایک اور ایریا پر بھی ضرور, ڈاکٹر شکیل بھی موجود ہیں اور آپ سب بھی جو دیکھ رہے ہیں, کہ ایک مجھے مسئلہ اور بھی نظر آتا ہے کہ پولیو ڈراپس جب کسی بغیر اسکیجول کے سیکوینس کے اچانک دستک ہوتی ہے, اچانک بیل بجتی ہے اور کوئی پلانے کے لیے آ جاتا ہے اور وہ کوئی ڈیو ڈوز نہیں ہوتی اور 15 دن 20 دن پہلے ہی کوئی پلا کے گیا ہوتا ہے, تو اس سے بھی کچھ تشکیک زدہ ذہن جو ہیں وہ اور وہموں میں مبتلا ہوتے ہیں. تو اس کا کوئی اسکیجول بھی اناؤنس ہونا چاہیے کہ مثلا پولیو کے جو ڈراپس ہیں وہ کتنی دفعہ پلائے جا سکتے ہیں. لوگوں کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں بار بار کیوں پلائے جا رہے ہیں, جبکہ اصل میں تو اس چیز کو شاید مضبوط بنانے کے لیے ڈاکٹر شکیل زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں. جی شکیل صاحب, ویری کوئکلی آپ کیا کہیں گے اس بارے میں جو محسن ابھی پوائنٹ ریز کر رہے ہیں؟ میں تو یہی کہوں گا کہ آپ حکومت کو اس میں انوالومنٹ بہت زیادہ ضروری ہے, جو کہ سوشل میڈیا تو ہر گاؤں میں اویلیبل ہے, تو اس پہ آپ بار بار ان کو پیرنٹس کو یہی شور کرائیں کہ یہ پولیو ڈراپس بالکل کوئی اس کا خطرہ نہیں ہے, کیونکہ ہمارے ہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ امریکہ سے, انگلینڈ سے یہ ویکسین آ رہی ہے اور وہ لوگ کچھ ڈال دیتے ہیں اور جو ہمیں جس کا ہم بچے پیدا کرنے کے قابل نہیں رہتے, یا جو اسلام سے ہم ہٹ رہے ہیں اس کے اندر حرام چیز ہے, یہ کسی پورک سے یا کسی بندر کے بلڈ سے نکالا گیا یہ ویکسین. اور یہ بھی بات ابھی بارہا ہم نے شوز میں کی ہے کہ آپ اپنی تصدیق کر سکتے ہیں, تسلی کر سکتے ہیں, ویب سائٹس موجود ہیں, فیس بک پیجز موجود ہیں, ہیلپ لائن نمبر موجود ہے. اگر ٹیمز آتی بھی ہیں اور اگر آپ کو ان کے اوپر شک ہے تو آپ کاؤنٹر کال کر کے ویریفیکیشن ضرور کر سکتے ہیں, لیکن آپ نے قطرے ضرور پلانے ہیں, ہر بار 2 بار, بار, تاکہ آپ کے بچے پولیو سے محفوظ رہ سکیں. اسی نوٹ کے ساتھ مجھے یہاں پر پروگرام میں بریک لینا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے, جو کہ ہے مردوں کے حوالے سے, کہ مرد ہمارا کیا واقعی کمزور ہے یا بہت طاقتور ہے. اس پر بات ہوگی آفٹر دس بریک. اسٹے ٹیونڈ. باپ دنیا کی وہ ہستی ہے جو اپنی اولاد کو ہر اعتبار سے خود سے بہتر دیکھنا چاہتا ہے. مردوں پر بات کریں گے. ہاں, مرد بھی محبت کرتا ہے اور آخر تک نبھاتا ہے. مرد بیٹے کے روپ میں نعمت ہے, بھائی ہے تو ہمت ہے, شوہر ہے تو ایمان کی تکمیل ہے, باپ ہے تو جنت کا دروازہ ہے, اور ان سب رشتوں میں مرد ایک محافظ ہے. اس محافظ کے روپ میں بہت سارے مردوں کو ہم ایسے پیچھے چھوڑ دیتے ہیں یا ہم یہ نہیں جان پاتے کہ آخر وہ کیا چاہتے ہیں. دوسروں کی, اپنے گھر والوں کی, اپنے ماں باپ کی, بچوں کی, اپنی بیوی کی, اپنے دوستوں کی ضرورتیں پوری کرتے کرتے ہم یہ بھول جاتے ہیں یا ان کو یاد نہیں رکھتے کہ آخرکار ان کی اپنی ضرورتیں کیا ہیں, وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں, انہیں کس چیز کی ضرورت ہے. تو ان تمام چیزوں پر بات کرنے کی آج ضرورت ہے, کیونکہ خواتین پر بارہا بات ہوتی ہے, ہر فورم پر ہوتی ہے, تو مردوں کے حوالے سے بھی ہونی چاہیے. اور اسی آج ہم اس یہاں پر بیٹھ کر سیگمنٹ میں یہی کوشش کریں گے کہ ان چیزوں کو ایڈریس کرنے کی کوشش کریں جنہیں ہم نگلیکٹ کر دیتے ہیں یا جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ضروری نہیں ہے. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں نا کہ یہ فقرہ بڑا مشہور ہے کہ مرد کو درد نہیں ہوتا, مرد رو نہیں سکتا. تو کیا وجہ ہے, کیوں؟ کیونکہ وہ سمبولک ہیں. ہم نے کہا نا کہ مرد محافظ ہے, تو جناب وہ دکھاتے ہیں اپنے آپ کو کہ ہم نے آپ کو کیٹر کرنا ہے, ہم نے مردوں نے یعنی کہ اپنے گھر والوں کی کیئر کرنی ہے. وہ اسٹرانگ ہوں گے تو آگے جا کے اپنے بچوں کو, اپنے ماں باپ کو سنبھال سکیں گے, اپنی بیوی کو سنبھال سکیں گے. لیکن کیا اس اسٹرانگنیس کے پیچھے انہیں بھی کہیں نہ کہیں کسی کی ضرورت ہوتی ہے, کہیں نہ کہیں وہ بھی ایموشنل ہوتے ہیں اور اپنا ایموشنل اسٹریس نکالنا چاہتے ہیں. کس طرح سے وہ چیزیں کر سکتے ہیں, تو سروائیول ان کا کس طریقے سے ہے اور کس طرح ہم ان کی زندگیوں کو خوبصورت بنا سکتے ہیں. اپنی ڈیمانڈس کے ساتھ ساتھ ان کی ڈیمانڈس کو پورا کرنا ہے, کس حد تک ہمیں کوشش کرنی ہے. ان تمام چیزوں پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ جو مہمان موجود ہیں ان کا تعارف آپ سے کراتے چلوں. مجھے بینا گوئندی صاحبہ جوائن کر رہی ہیں جو کہ معروف مصنفہ ہیں, اور بار بار میں یہی بات کرتی ہوں کہ سوسائٹی
اور سوشل ایشوز, پرسنالٹیز, ان تمام چیزوں کے اوپر خاصی گہری نظر رکھتی ہیں. تو ان تمام چیزوں پر ان سے بات کریں گے. ساتھ ساتھ مجھے جوائن کر رہے ہیں سینئر اینکر پرسن کراچی سے جنید اقبال صاحب, ان کو ویلکم کریں گے شو میں, اور جنید بھائی سے پوچھیں گے کہ بینگ اے مرد کیا مسائل ہیں, شکوے شکایات جو ہے وہ آج کر ڈالیے. تو آغاز کرتے ہیں جنید بھائی آپ ہی سے. کچھ دیر کے بعد کچھ ہی لمحوں میں مجھے خلیل الرحمان قمر صاحب بھی جوائن کر رہے ہیں جو کہ مصنف ہیں, اور بڑا جو ہے نا وہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک شو رہا کہ ایک ڈرامہ آیا جس میں مرد کے فیور پہ بات کی گئی, مرد کے لیے بات کی گئی, تو اس کے بعد ایک چینج آیا سوسائٹی کے اندر اور آنا بھی چاہیے. ان تمام چیزوں پر بات کریں گے. جنید بھائی کی طرف بڑھتے ہیں, کیا کہنا چاہتے ہیں سب سے پہلے؟ سب سے پہلے تو رمشا آپ کا شکریہ, اور ہمارے سہیل بھائی کا, فرید بھائی کا, 92 کا بہت شکریہ کہ آپ نے مدعو کیا. دیکھیے جی, بات یہ ہے کہ دل کی بھڑاس تو کیا نکالنی ہے, مرد کا کمال ہی یہی ہے. میں آپ کو بتاؤں, مرد جو ہے وہ بنیادی طور پہ ہوتا وہی ہے جو غموں کے طوفان کو, یا یوں کہیے کہ تکلیفوں کے زلزلوں کو اپنے وجود کے اندر برداشت کرتا ہے. یعنی یوں کہیے کہ جو تکالیف اور غموں کے جو آنسو ہوتے ہیں وہ اس کے اندر بہتے چلے جاتے ہیں, بہتے چلے جاتے ہیں, بہتے چلے جاتے ہیں, وہ آنکھوں سے کبھی اظہار نہیں کرتا. یہ مرد کا کمال ہوتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ منصب عطا کیا ہے. دیکھیے, مرد کو عورت پر اللہ تعالیٰ نے نگران قرار دیا ہے, اس کا محافظ قرار دیا ہے, اس کا سردار قرار دیا ہے. اور جو محافظ ہوتا ہے نا, جو سردار ہوتا ہے, جو نگران ہوتا ہے, وہ اپنے منصب کے اعتبار سے بات کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جتنا بڑا منصب مرد کو عطا کیا ہے, یقیناً اتنی بڑی ذمہ داری عطا کی ہے. اور جتنی بڑی ذمہ داری عطا کی ہے, اس ذمہ داری کا تقاضا یہ ہے کہ مرد بن کے رہے, کیونکہ اگر مرد نے آنسو بہانا شروع کر دیے تو پھر یقین مانیے وہ مرد رہتا نہیں ہے. لیکن ایک بات جو میں جملے پہ مطلب کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارے یہاں مرد فلم کے حوالے سے ایک جملہ کہا جاتا ہے کہ مرد کو کبھی درد نہیں ہوتا, یہ جملہ غلط ہے. اس لیے کہ مرد جو ہے وہ پلاسٹک کا کوئی گڈا نہیں ہوتا یا کوئی اسٹیل مین نہیں ہوتا کہ جس پہ آپ جو ہے وہ اپنا نشتر برسائے جائیں, تلوار جو ہے وہ چلائے جائیں, یا آپ ہتھیار جو ہیں وہ اپنا اس کے خلاف استعمال کیے جائیں اور آپ سوچیں کہ جی اس کو کچھ بھی نہیں ہوگا. ایسا نہیں ہوتا. بات یہ ہوتی ہے کہ مرد بنیادی طور پہ اپنی تکالیف کا اظہار کرتا نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کنبے کے نگران بنائے گئے نا, جب آپ محافظ بنائے گئے ہیں, جب آپ سردار بنائے گئے ہیں, جب آپ سے آپ کی ریت کے بارے میں پوچھا جائے گا, آپ کے ماتحتین کے بارے میں پوچھا جائے گا, تو پھر آپ کا کام یہ ہے کہ آپ کو اپنے آپ کو بہت مضبوط رکھنا پڑتا ہے. ایسی چٹان کی طرح مضبوط رکھنا پڑتا ہے کہ جس کے نیچے بے انتہا لاوا پکڑا ہوتا ہے, بے انتہا لاوا پکڑا ہوتا ہے, لیکن اس چٹان پر اس کا اثر نہیں آتا. اتنے زلزلے آ کر چلے جاتے ہیں, طوفان آ کر چلے جاتے ہیں, لیکن جب مرد گھر میں داخل ہوتا ہے تو ایک مسکراتا ہوا چہرہ لے کے اس لیے داخل ہوتا ہے کہ اس سے جڑے ہوئے سارے لوگ جو ہیں وہ کہیں اس کے چہرے کو دیکھ کر خوفزدہ نہ ہو جائیں, پشمردہ نہ ہو جائیں, غمگین نہ ہو جائیں, یا ان کے جو ایک ان کی یوں سمجھ لیجئے کہ ان کی جو سوچ ہے وہ متزلزل نہ ہو جائے, یا وہ ڈگمگانے نہ لگ جائیں کہ ہمارے باپ کو کیا ہو گیا ہے, یا ہمارے بھائی کو کیا ہو گیا ہے, یا ہمارے شوہر کو کیا ہو گیا ہے, یا ہمارے بیٹے کو کیا ہو گیا ہے. تو مرد اپنے منصب کے اعتبار سے تو انتہائی مضبوط ترین ہوتا ہے اور ہونا چاہیے, لیکن مرد بھی انسان ہوتا ہے, اس کو بھی درد ہوتا ہے, اس کو بھی تکلیف ہوتی ہے, اس کو بھی رونا آتا ہے. وہ بھی یہ سوچتا ہے کہ کاش کوئی کاندہ ہو کہ جس کے ساتھ آغاز ہی جہاں مشہور ڈائلاگ سے کیا گیا کہ مرد کو درد نہیں ہوتا. خلیل الرحمان صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں, جوائن کیا. ویلکم ٹو دا شو خلیل صاحب. اور جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ایک وائس ریز کی ہے آپ نے, جس پہ بڑی بات ہونے کی ضرورت ہے ہر کیپیسٹی میں, خواتین سے ریلیٹڈ مسائل, جبکہ یہی کہا جاتا ہے کہ خواتین کی کوئی بات نہیں ہوتی, سنتے نہیں ہیں, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہر فورم پر ڈسکشنز ہوتے ہیں, لیکن مرد بیچارے بہت زیادہ پیچھے رہ جاتے ہیں. کیا وجہ ہے اس کی کہ ہم نے ایک بڑا فیکٹر ہونے کے باوجود پوری فیملیز ریلائی کر رہی ہوتی ہیں ان کے اوپر, لیکن جس سطح پر وہ امپورٹنس ملنی چاہیے, آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی وہ مل رہی ہے مردوں کو؟ دیکھیے, میں آپ کو پہلے تو السلام علیکم ایوری باڈی. وعلیکم السلام. میں یہ جو فکرہ ہے کہ میں نے آواز ریز کی ہے, that seems to be very deliberate from my side. It is not like this, you know. I just wrote a subject. I pinpointed a girl who was committing a sin. اس میں ہرگز یہ منشا نہیں تھا کہ میں کوئی مرد کے لیے آواز ریز کر رہا ہوں. میں آپ سے عرض کرتا ہوں, it is high time now because there is some conspiracy جس میں کسی طرح میرے مذہب کی انجنکشنز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. میں کوئی مولوی آدمی نہیں ہوں, بٹ ریممبر ہر ملک کو اور ہر قوم کو اپنے مذہب پر پرائڈ ہے. اٹ از اونلی اے فیو آف آر اسٹوپڈس جو اس کو کسی طرح انسلٹ کرنا چاہتے ہیں. اینڈ مے آئی ٹیل ناؤ
I didn't know what I was doing, but no, I will not let you do that all. Mard was important, equally women was important. हमने तो देखा अपने अब्बाओं को, अपने चचाओं को, अपने तायाओं को अपनी बेगमां से डरते हुए, बिल्कुल, और वो डरना हम we love that, उसके जोक्स बनाते हैं हम, लेकिन वो डरा जाता है उस औरत से जिसको घर संभालना, जिसको माशरा संभालना और जिसको नस्ल संभालना आती है। सही कह रहे हैं, दुरुस्त। तो आई डोंट थिंक देयर इज अ वॉइस, आई एम जस्ट कॉलिंग देम ऑल, सिट डाउन, हैव एन आर्गूमेंट। आप किसी भी कीमत पर, कोई किसी भी फंडिंग की बुनियाद पर मेरे मज़हब को डिफीट नहीं कर पाएंगे। आपके पास आर्गूमेंट नहीं है। आप बेहयाई को प्रिवेल करने के लिए दुनिया के कौन से कोने से आर्गूमेंट लाएंगी? कोई भी माशरा, इट बी यूरोपियन, इट बी अमेरिकन, वो बेहयाई को बेहयाई कहता है। तो इट इज़ हाई टाइम नाउ दे शुड अंडरस्टैंड। बिल्कुल ऐसा ही है। ये जो बात हम करते आए हैं कि मर्द को दर्द नहीं होता, मर्द का स्ट्रॉन्ग होना, सिंबॉलिक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ साथ उनकी इमोशंस को हम समझते हैं। आप कहती हैं कि अभी वो वाली चीज़ें भी एड्रेस हो रही हैं साथ साथ। ये बड़ी खूबसूरत, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम और आपको भी। और मुझे बड़ी खुशी हुई कि आज हमने ये टॉपिक किया है, क्योंकि जो कुछ हम ड्रामों में देखते हैं और जो कुछ ये हमारे समाज की बात होती है, हमारे माशरे में ये कुछ हो रहा होता है। ये ऐसा नहीं है कि जो कुछ लिखा जाता है वो कहीं ना कहीं हो रहा होता है। हमारे साथ अगर नहीं हो रहा तो इट्स हैपनिंग समवेयर। ये तो एक बात ये है। दूसरी बात है, जैसे अभी उन्होंने बात की, जुनैद साहब ने बात की कि मर्द भी गोश्त पोश का बना हुआ है, वो भी कोई ऐसा नहीं है कि वो स्टील का बना हुआ है, कि उसके अंदर भी इमोटिविज्म है, वो सारी प्रोसेसेस हो रहे हैं। लेकिन मज़े की बात यह है कि मर्द जहाँ पे तवानाई का एक सिंबल समझा जाता है, तो औरत से कुर्बानी वो एक्सपेक्ट करता है। अच्छा, इनके अगर ड्रामे ही की बात करें जिसको इन्होंने रेस किया, अगर मैं करना नहीं चाहती थी, लेकिन इट्स रियली एक उसका पहलू बहुत खूबसूरत अंदाज से अगर देखें। एक तो ट्रीटमेंट औरत का दिखाया, एक मर्द का जो दिखाया कि हाउ सेक्रीफाइंग ही इज, कि एक वो मर्द है जो चेहरा मस्त कर देता है जब आप उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हैं किसी औरत की, तो उस पर तेजाब गिरा देते हैं। आपने ट्रीटमेंट इतने अच्छे अंदाज से किया कि आपने वो मेथड किया कि यू लेट हर गो, और आपने अपने आप को प्रोग्रेस किया। इट्स ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच। आई थिंक मैंने ड्रामे को इस अंदाज से लिया। मेरी बहन, ज़ाहिर है मेरी दोनों बहनें अमेरिका में डॉक्टर हैं, वो लोग के पास तो टाइम ही नहीं होता, वो यहाँ पे आए थे, कहते हैं हमारी किस्त मिस ना हो जाए। यू नो, लाइक इंडियन, पाकिस्तानी, एवरीबडी वाज वाचिंग दिस शो। लेकिन उसमें मज़े की बात ये क्या हुई, अब मज़े की ये बात हुई कि उसमें दे लाइक दैट ट्रीटमेंट कि पाकिस्तान का मर्द इस अंदाज से भी सोचता है। ये भी एक चीज़ देखिए। अच्छा, मर्द को मतलब ये ना समझें कि मर्द खाली मारता पीटता है, मर्द बहुत, ये तो अभी इन्होंने सिर्फ ये दिखाया, यकीन माने हमारे माशरे में ऐसा भी हो रहा है मर्दों के साथ कि मैंने एक अफसाना भी बल्कि इस पर लिखा है कि ऐसा भी हो रहा है कि पूरी उम्र आप उन पर मेहनत करते हैं, उनसे कमाते हैं, वो बच्चे पढ़ाते हैं, सब बच्चे होते हैं, और बच्चे भी ऐसे बाज़ मीन हो जाते हैं कि पेरेंट्स को अलग कर देते हैं और उस शख्स को घर से निकाल दिया जाता है। यकीन माने, और लोग हम छुपा रहे हैं, हम उन किरदारों को हमारे गिर्द फिर रहे हैं, लेकिन यकीन माने वो बच्चे भी छुपाते हैं, वो वालिदैन भी छुपा रहे हैं, और वो उनको किसी ना किसी तरीके से एडजस्ट किए हुए हैं। ये भी, और ये अगर मुआशरे के ऊपर से हम सच को बयान करने की जुर्रत राइटर नहीं करेगा, अगर उसके कलम से नहीं लिखेगा फनकार से, तो कोई बात नहीं बन सकती। बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जब हम ये डिस्कशन कर रहे हैं। तो जो चीज़ मैं ऑब्जर्व कर रही हूँ वो ये भी चीज़ है कि जब हम सेक्रीफाइसेस की बात करते हैं तो खलील साहब, हम अक्सर यही देखते हैं ना कि ख़वातीन का नाम आता है कि जी मैंने बड़ी कुर्बानियाँ दी, अपना घर छोड़ कर आई हैं और ये कुर्बानियाँ दी और ऐसा हुआ और बच्चों के लिए कुर्बान किया, वजह बिल्कुल ठीक है। लेकिन आप क्या समझते हैं कि मर्द भी बड़ी हद तक कुर्बानियाँ दे रहे होते हैं लेकिन उनको एड्रेस नहीं हो रहा? He is a very wrong word. अगर हम सेक्रीफाइस की बात करें, ट्रस्ट मी, मर्द ही कहेंगे। मैन कम्स फर्स्ट। यस, एग्जैक्टली। आई आल्सो हैव। वुमेन कम्स सेकंड, आई टेल यू। राइट। आप ज़रा गौर फरमाइए, मैं अपने बचपन से लेके आज तक देख रहा हूँ, इवन टुडे व्हेन इट इज़ 2020, जब लड़कियों का कॉलेज लगता है, आप ज़रा गौर फरमाइएगा, वहाँ पर मोटर बाइक पर कितने बाप हैं
जो अपनी एक बेटी या 2-3 बेटियों को लेके, जिसको एक को पहले यहाँ ड्रॉप करना है, दूसरी को वहाँ ड्रॉप करना है, शेप बड़ी होती है और उसके बाद उस शरीफ आदमी ने अपने ऑफिस जाना है। बिल्कुल, ये हमारे माशरे का सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट और बड़ा ही प्राइड लेने वाला कॉन्सेप्ट था, जिसमें हम लड़की को, औरत को संभाल कर रखते हैं। बिल्कुल। और अगर औरत को और लड़की को हम संभाल कर नहीं रखेंगे, आप यकीन कीजिएगा हमें माशरे को बनाने, घर बनाने और उनके लिए इतनी तगदो करने की कभी ज़रूरत नहीं है। सही बात है। तीसरी बात, आप ज़रा सोचिए, इंस्टेड कि हम ये इशू रेज करते, मैं तो हैरान हो गया हूँ कि कैसे ये बात अज्यूम कर ली। फिर औरत की कुछ फितरतें भी हैं, फितरी तौर पर जो अच्छी औरतें हैं उनको भी प्रोटेस्ट करने की आदत होती है कईयों को। ये प्रोटेस्ट क्या है? आप, यू हैव अ वंडरफुल वाइफ, इवन इफ यू हैव स्पेंट अबाउट 30 years with her, one day she'll ask you, तू मेरे से कीता की है? That is very specific with a woman, and we love hearing this. We want to do more even for her. किसके लिए करता है? सवाल ये नहीं कि कर कौन रहा है। मोहब्बत एक ऑटोमेसी का नाम है, उसमें हम बैठ के कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते। आई हेट पीपल व्हेन दे टॉक मैरिज इज अ कॉन्ट्रैक्ट। आई हेट हियरिंग दिस। इट इज नॉट अ कॉन्ट्रैक्ट, इट इज अ relationship which demands there must be an automacy, and the automacy comes from love. सही बात। मोहब्बत के पास हर प्रॉब्लम के हल और हर दरवाजे को खोलने की कुंजी है। सही कह। मोहब्बत 10 प्रीरेक्विजिट हैं और सबसे बड़ा प्रीरेक्विजिट है उसके पास लेस देन गुना माफ़ी का। और ये माफ़ी, इस माफ़ी में औरत मर्तबे में मर्द से बहुत बड़ी है। बजाय इसके कि हम इन चीज़ों को एम्फेसाइज करते और बताते कि आपका रुतबा बड़ा है, और मर्द को समझाते कि देखो गलतियों तक रहो, गुनाहों तक ना जाओ, तो हम एक अच्छे माशरे की परवरिश करने में कामयाब हो जाते हैं। जुनैद भाई, आप सेकंड करते हैं? क्योंकि जैसे खलील साहब बात करेंगे ट्रेडिशनल टू मॉडर्न सोसाइटी में जहां हम बढ़ रहे हैं, वहां पर बहुत सारी चीज़ों में बिगाड़ भी सिर्फ इसी वजह से पैदा हो रहा है कि वो जो पोजीशंस हैं उनको जहां पर हमें रखना चाहिए वहां से वो वहां मौजूद नहीं है या उनकी वो जगह नहीं रही है। पहले तो इस नुक्ते के ऊपर मैं खलीलुर रहमान कमर साहब को जो है बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ, और इसमें बिला मुबालगा जो इस वक्त लिखारियों की जो कहकशां हैं उसके कमर अगर कोई हैं तो ये कमर साहब हैं। खलील साहब, आप समझते हैं कि हमने अभी जिस तरह बात की कि बड़ा कहा जाता है मर्द को दर्द नहीं होता, मैं ये फाइन लाइन जानना चाहती हूँ कि जहाँ हम मर्द के पावरफुल होने की बात करते हैं अपनी सोसाइटी के अंदर, किसी ना किसी कैपेसिटी में वो कमज़ोर भी है, वो इमोशनल भी है, आपकी मोहब्बत भी चाहता है। जुमले बोलती हैं रमशा, आप मुझे करेक्ट कर देते हैं ना। लेट मी करेक्ट यू। जरूर कीजिए। दुनिया की कावर्ड मोस्ट स्पीशीज है मर्द। यस। बुज़दिल 3 स्पीशीज। एक औरत के हाथ पे अपना सारा वकार, अपनी सारी इज्जत, अपना सारा ठसा रख के उसकी मुट्ठी को बंद करके कहता है मैं जा रहा हूँ तेरे लिए कमाने के लिए, इस मुट्ठी को खोलना मत। ये है रिश्ता। वो इस भरोसे पर कि घर में बैठी हुई वो औरत उस मुट्ठी को भींच कर बैठी है, वो बाहर गर्मी में की कड़कती धूप में जल रहा है, वो अपने सुपीरियर से बेइज्जत हो रहा है, वो रास्ते की खाक छान रहा है, वो किसी इशारे पर कहीं गाड़ी के ठुक जाने पर किसी से लड़ रहा है, किसी से गाली सुन रहा है, किसी को गाली दे रहा है, या वो साइकिल पर या वो ईंटों की तगारी उठाए या वो सीमेंट की तगारी उठाए किसी घर में काम कर रहा है। खुदा की कसम ये ठस्सा है उसका, जब उसको ये मालूम होता है ना, वो गर्दन तान के वो तगारी उठा के ऊपर जाता है, जब उसको पता होता है कि वफादार बीवी घर पे बैठी हुई है, एंड ही इज रेडी टू रिलाई ऑन दैट। प्रॉब्लम्स हमारे सोसाइटी में कब क्या आ रहे हैं, जब हम ये कहते हैं ना कि वो देखिए जी कल तो लव मैरिज हुई, आज क्या हो गया, मर्द तो बहुत बुरा है। ना ना ना, उसमें गलतियां हो रही हैं, हमारी अच्छी लड़कियों से भी हो रही हैं। हमारी अच्छी लड़कियों की सबसे बेवकूफ़ाना हरकत है कि जो ही मर्द से शौहर से कोई प्रॉब्लम होता है पहला फ़ोन अपनी माँ को करती हैं। जिस आदमी के साथ 50 साल गुजारने हैं उसकी शिकायत लगाने के लिए उसको फ़ोन करेंगी जिसके साथ सिर्फ 20 साल गुजारे थे। क्या बात है। फिर दूसरी जो सबसे अहम बात, हमारे यहाँ एक क्लास है, एंड यू नो इट वेरी वेल,
जो मर्द को इनसिक्योर रखना पसंद करती हैं। वो इनसिक्योरिटी मैं बार बार चीखता हूँ, मर्द से अगर आपने अपनी परस्तिश करवानी ना, उसको इनसिक्योर मत रखिए। टेल हिम आई एम बॉर्न फॉर यू। वो आपको कुछ नहीं कहेगा जब इनसिक्योर रखेंगी, वो यहाँ रखेगा बात, क्योंकि उसकी गैरत उससे तकाजा करती है कि तुमने बोलना नहीं है, तुमने जब्त करना है। मैं आपको मिसाल दे देता हूँ, किसी मर्द को ये शक हो जाए, बल्कि कहीं मैंने लिखा कि औरत जब शक करती है तो मुझे हंसी आती है, लेकिन मर्द जब शक करता है तो मुझे रोना आता है। सही। मर्द को जब शक होता है ना, वो यूँ सुकड़ जाता है, वो शाम को अपने आप को भी नहीं बताता कि मेरी बीवी क्या कर रही है। वो दुआ करता है, या अल्लाह मैं कबूतर हूँ, सामने बिल्ली है, लेकिन बिल्ली छिल्ली ना हो वहाँ, आंखें बंद कर ले। लेकिन औरत को जब पता चलता है ना कि मर्द को गलती कर रहा है, वो यूं ढिंढोरा पीटती है उसकी, अल्टीमेटली उसकी आवाज़ मोहल्ले तक सुनाई देती है। ये फ़र्क है दोनों में। सही है। तो खुदा के वास्ते मर्द को ये मत बताइए शादी करने के बाद कि मुझे तो फलां का रिश्ता भी आया हुआ था, फलां वाज डाइंग फॉर मी। नो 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 नो, इससे आप इनसिक्योर नो सुनिए, इसको ख़त्म मत कीजिए, उसको इनसिक्योर मत रखिए। मैनी ऑफ द प्रॉब्लम्स विल बी रिजॉल्व्ड। सही। अब फिर आप मुझे कहेंगे कि तुम पता नहीं क्या क्या कहती हो, मुझे ज़रा ब्रेक ले लेने, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ज़रा इस पे भी बात करेंगे कि ये जो तमाम फैक्टर्स हैं कि सारा दिन सारी चीज़ें पूरी प्रैक्टिस करने के बाद जो कि आपके लिए हो रही है, जब ये सुनते हैं कि तुमने आखिर मेरे लिए किया क्या है, माएँ जनाब अपने बेटों से कुछ और डिमांड्स करती हैं, बीवियाँ कुछ और डिमांड्स करती हैं, और फिर दोनों अपनी अपनी टाइम और अटेंशन चाहती हैं, और मर्द बेचारे कहते हैं यार मैं फंस गया हूँ, मैं कैसे बैलेंस करूँ। ये चीज़ कैसे हो सकती है और किस तरह से बैलेंस होना चाहिए, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे आफ्टर दिस ब्रेक। स्टे ट्यून्ड। मर्द बड़ा सख्त जान होता है, आंसुओं को ऐसे पी जाता है जैसे उसे तकलीफ होती ही नहीं, मगर जब मर्द रोता है तो फर्श ता अर्श रोता है। मर्द अगर रोकता है, टोकता है, तो इसका ये मतलब नहीं कि वो शक करता है या उस पर एतबार नहीं करता, बल्कि वो उसे अपनी इज्जत समझता है और उसका ख्याल खुद से भी ज्यादा रखता है। ऐसी औरत दुनिया की सबसे खुशनसीब औरत है। वेलकम बैक इन द शो। तो जाने से पहले जनाब बात हो रही थी कि मर्द जितनी काम करते हैं, जितनी एफर्ट्स करते हैं अपने घर वालों के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी ख़वातीन के लिए, बीवियों के लिए, माओं के लिए। जुनैद भाई, एक सबसे कॉमन मसला हमारे घरों में यह है कि जब एक बेटे को ब्याह दिया जाता है तो जनाब अब वो माँ की इनसिक्योरिटीज़ भी शुरू हो जाती हैं, बीवी की इनसिक्योरिटीज़ भी शुरू हो जाती हैं, और मर्दों के बेचारों के मसाइल होते हैं, यार मैं क्या करूँ, मैं तो शादी करके फंस गया हूँ। क्या कहेंगे आप इस पर, क्या सोल्यूशन आपको नज़र आता है, क्या बेचारे मर्दों को क्या सजेस्ट करेंगे? देखिए ये अब खलील साहब बोलेंगे तो मर्द को बेचारा मत बोलो, तो सजेशंस कहेंगे तो बोले नहीं क्या क्या बोलते, सजेशंस देनी चाहिए कि इसमें तो औरतों को सजेशंस देनी चाहिए कि वो जो मर्द को बिला वजह पिंग पोंग बनाती हैं जी, उनको पिंग पोंग नहीं बनाना चाहिए। देखिए मर्द जो है ना, मैं आपको बताऊं, वो बेसिकली मेरा अपना मानना ये है कि उस मतलब उन प्लेट्स की तरह होता है जो कि सोलर सिस्टम की प्लेट्स होती हैं ना, जो तपती रहती हैं सूरज की तपिश में, लेकिन कमाल ये होता है कि वो प्लेट्स जो हैं वो अपने साथ लगे आंगन को रोशन कर दिया करती हैं। बल्कि यूं कहिए कि मर्द बुनियादी तौर पे उस शजरे सायादार की तरह होता है जो हवादिस ज़माना को अपने ऊपर बर्दाश्त करता है, लेकिन अपने साये में बैठने वालों को हमेशा जो है ठंडा सा मीठा सा साया ही दिया करता है। बेसिकली देखिए, मर्द जो है बुनियादी तौर पे कई महाज पे लड़ा होता है। अगर आप गौर करें तो जैसा कि कमर भाई ने एक बात कही और मैं उसी बात को आगे बढ़ाते हुए अर्ज करूंगा कि देखिए, जब बच्चा पैदा होता है ना, तो पैदा होते ही वो औलाद हो जाती है, यानी वो बेटा हो जाता है। सही। वो थोड़े अरसे के बाद भाई बन जाता है, उसके बाद शौहर बन जाता है, उसके बाद बाप बन जाता है। एक उसका जो अपना घर के अंदर का जो माहौल या घर के अंदर के रिश्ते होते हैं, एक उसको वो निभाने होते हैं, एक रिश्ते वो होते हैं जो घर के बाहर वो निभा रहा होता है। सही कह रहे हैं। मेरे माशरे का जो हुस्न है ना, मेरे माशरे की जो खूबसूरती है, मैं आपको बताऊं वो क्या है। वो ये है कि जब किसी औरत को कोई गैर मर्द निगाह उठाकर देखता है
تو اس کی نگاہ پہلے جو جاتی ہے وہ اپنے بھائی کی طرف جاتی ہے، کیونکہ اس کو معلوم ہے جو میرا دارالامان ہے یا میری جائے پناہ جو ہے وہ میرا بھائی ہے. یہ میرے معاشرے کی خوبصورتی ہے. یہ میرے معاشرے کی خوبصورتی ہے کہ جب عورت پریشان ہوتی ہے تو اس کی نگاہ سب سے پہلے اپنے شوہر کی طرف جاتی ہے کہ میرے سرتاج جو ہیں وہ بنیادی طور پر میرے مسیحا ہیں اور میرے غموں کا مداوع یہ کریں گے. میرے معاشرے کی خوبصورتی یہ ہے کہ جب ماں کے آنسو بہتے ہیں نا تو سب سے پہلے وہ اپنی اولاد کی طرف دیکھتی ہے کہ میرا بیٹا اس وقت جو ہے وہ میرے جگر کو ٹھنڈا کر دے گا. یہ میرے معاشرے کی خوبصورتی ہے صاحب. میرے معاشرے کی خوبصورتی یہ ہے کہ جب خاندان کے اندر کوئی مسئلہ کھڑا ہوتا ہے تو سب سے پہلے نرینہ اولاد کی طرف نگاہ جاتی ہے کہ نرینہ اولاد کھڑے ہو کے مسائل کو حل کرے گی. دیکھیں مرد بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کو اب ان ساری باتوں میں جنید بھائی جو اپنا اس بیچارے کا مسئلہ ہے اس کا کیا کریں گے؟ سوال تو یہ ہے. اس کا مسئلہ میں نے آپ کو عرض کیا نا, اس کے مسئلے کے لیے عورتوں کو سمجھنا چاہیے کہ وہ اس کو پپٹ نہ بنائیں. بنیادی طور پہ دیکھیں آپ اگر مسائل دیکھیں گھروں کے تو اس میں کیا ہوتا ہے, ساس اور بہو کا اگر جھگڑا ہے, ایک طرف ساس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ میں اس بیٹے کی ماں ہوں اور میرے قدموں تلے اس کی جنت ہے, اور دوسری طرف عورت کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ حکم ہے کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہیں جو اپنی عورتوں کے حق میں بہتر ہیں. بالکل. اور جو جنید بھائی بات کر رہے ہیں دوزخ اور جنت کے دہانے پہ کھڑا کر دیتے ہیں. یہ بات فیزز کی آپ نے بات کی نا کہ فیزز میں وہ جا رہا ہے, ان فیزز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اب وہ کس فیز میں, اب وہ کس فیز میں. لیکن یہ آپ نے بات بڑی جنید بھائی نے بڑی اچھی بات کی, لیکن اس میں ایک بات ہے, اگر مرد کے فیزز چینج ہو رہے ہیں عورت کے بھی فیزز چینج ہو رہے ہیں. اچھا مزے ہم یہ کیوں وار ہے, وائی وی ہیو اے وار آف مین اینڈ وومن. ایکچولی یہ دونوں ایسا ہے کہ ان کو مل کے معاشرے کی تعمیر کرنی ہے. اصل بات یہ ہے اس میں بیلنس رکھنا دونوں طرف سے ضروری ہے. اصل مطلب میں یہ سمجھتی ہوں. اچھا اور جہاں تک بے وفائی کی بات اب کہہ رہے ہیں, بے وفائی کسی صورت میں بھی کسی صورت میں ایکسیپٹ نہیں کی جا سکتی. ہیومن بینگ لیول پہ کیا پرندوں میں, ایون برڈز, میں کہتی ہوں یہ نباتات پودے بھی جو ہیں یہ بھی بے وفائی کو پسند نہیں کرتے. یہ آپ اس لیول تک سوچیں, اگر یہ سوچیں ان کے اندر بھی جذبات ہوتے ہیں. اگر آپ درختوں کی بات کریں کہ کھمبیوں کی بات کریں کہ وہ بھی بے وفائی, اگر موسم بے وفا ہو رہا ہے تو وہ نہیں باہر نکلیں گے. یہ اس چیز کو آپ دیکھ لیں, وہ اپنے جذبے وہ اپنی مظاہر نہیں کریں گے. یہ ایک چیز بڑے سمجھنے کی ہے, یعنی فلورا اور فونا آف دا نیچر اینڈ دا یونیورس دیٹ ول آلسو ناٹ ڈسکرائب دیم سیلف فلی. یو نو دس از ویری امپورٹنٹ. تو اگر ہیومن بینگ تو اس سے وہ ہے جو کہ یہ ہمارے ساری چیزوں کو دیکھ رہی ہے, یہ ساری کائنات ہمارے لیے بنی ہے. اب اس میں عورت کی جہاں تک بات ہے, بیلنس کی بات ہے, ہر چیز کائنات کی ہر چیز بیلنس کے اوپر ہے. اور جہاں تک یہ بات کہہ رہے ہیں ہمارے خلیل صاحب, یہ بھی بات میں ان کی اس بات کے اوپر بالکل متفق ہوں. ہمارے چونکہ معاشرے کے اندر ایک کروٹ آئی ہے. اچھا یہ جو فیمنزم کی بات کرتے ہیں, ہم نے بھی اچھا ہمیں فیمنزم کو اس طرح نہیں لیا, ہم نے فیمنزم کو یہ لیا کہ کسی بھی چیز کے اوپر وہ خالی فیمنزم نہیں ہے کہ وہ عورتوں کی بحالی کی بات کی جائے, وہ انسانیت کی بحالی کی بات کی جائے, ہیومن کی بات کریں آپ. آج کی دور میں تو آئی فیمنزم کی بات ہی نہیں ہو رہی کہیں پہ. میں بھی اتنے عرصہ باہر رہی ہوں, وہاں پہ بھی بے وفائی کو ایکسیپٹ نہیں کیا جا سکتا. ایک طرف ہم ایکویلٹی کی بات کرتے ہیں, دوسری طرف ہم وہاں تو میں معافی چاہتا ہوں بالکل ہی نہیں کیا جاتا. ان کی ساری سوسائٹیز تو آنیسٹی کے اوپر بیس ہے. یہ کیسے ہمارا جو ہے نا اساسہ تھی, ابھی جنید صاحب کہہ رہے تھے ہم نہیں, وہاں پہ بھی دیکھیں پلیز, وہ معاشروں کی تقدیر اسی لیے بدلی ہے کہ وہاں پہ بھی یہ نہیں ہے. اور ہمارا اسلام بھی آپ یہ بات دیکھیے کہ باپ کی جو بد دعا ہے, اگر ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے تو باپ کی بد دعا نہیں لے سکتے. اور باپ ان بچوں کا پیدا کرنے کا وسیلہ ایکس اور وائی کروموسوم اگر آپ دیکھتے ہیں نا تو وائی کروموسوم فادر کی طرف سے ہی ہے. بھائی جہاں پر یہ ساری چیزیں ڈسکشنز ہیں, ساتھ ساتھ ہم بات شروع ہم نے یہاں سے بھی کی تھی کہ وہ اٹینشن جو ہم سب کسی نہ کسی ماں کے رول میں, بیوی کے رول میں سیکھ کر رہے ہیں, اس اٹینشن کی, اس محبت کی, اس پیار کی ضرورت, اس رومانس کی ضرورت اس مرد کو بھی ہے جو سارا دن بیچارہ تھک ہار کے, پھر میرے بیچارے تھک ہار کے آ رہا ہے, اس کا کنٹریبیوشن ہے آپ کے لیے. لیکن کیا کہیں گے, وہ سیکھ کر رہا ہوتا ہے کہیں نہ کہیں, وہ چیز نہیں ملتی تو وہ باہر نکل جاتے ہیں, پھر آپ روتی ہیں. دیکھیں اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ مرد کے بھی احساسات ہیں, اس کے بھی جذبات ہیں, اس کی بھی فیلنگز ہیں. اور یاد رکھیے جب مرد گھر میں داخل ہوتا ہے تو پھر میں جملہ ادا کر رہا ہوں کہ ماں کو یہ پتہ ہونا چاہیے میرا بیٹا آ گیا, بیوی کو یہ پتہ ہونا چاہیے میرا شوہر آ گیا, اولادوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا باپ آ گیا ہے, بھائی بہنوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا بھائی آ گیا ہے. جب رشتے
ایک دوسرے کو خود اسس کرنا شروع کر دیں نا محبت کے پیمانوں کے اوپر, تو چیزیں بڑی سیٹل ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتی ہیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. آپ 10 گھر سامنے, 10 گھر پیچھے, 10 گھر دائیں اور 10 گھر بائیں, یہ 40 گھروں کی ایک اسسمنٹ کریں, ایک سیمپل کیس اٹھائیں. اور میں آپ کو دعوے سے یہ بات کہہ رہا ہوں, میں بھی ہو سکتا ہے میری بات کو کوئی جھٹلائے نا, کہ میں دعوے سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ الحمدللہ آج بھی اس معاشرے میں, جسے ہم پاکستانی معاشرہ کہتے ہیں نا, اتنی حسین سوشل بانڈنگز ہیں, اتنی حسین سوشل بانڈنگز ہیں کہ آج بھی ہم رشتوں کے تقدس کو سمجھتے ہیں, اس کو پامال نہیں کرتے. اور یہی وجہ ہے کہ ہماری سوسائٹی کے اندر آج بھی ماں کا, بیٹی کا, بہو کا, بیوی کا اور بہنوں کا جو ہے احترام کیا جاتا ہے, اور اسی انداز سے مرد کو جو ہے وہ ایک جائے پناہ کے طور پہ دیکھا جاتا ہے. لیکن اس کے برعکس اگر آپ مثال میں آپ کو دینا چاہوں تو میں آپ کو ایسی بھیانک مثال دیتا ہوں کہ جس سے لوگوں کو پتہ چلے گا کہ صاحب یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ لٹریسی ریٹ کو بڑھایا جائے, اس اٹینشن کا کیا کریں وہ جو مرد ڈھونڈ رہا ہوتا ہے, وہ ملتی, ایسی کوئی بات نہیں ہے, کہیں غلطیاں مرد کر رہا ہے. یہ سوال آپ نے جنید صاحب سے پوچھا؟ ہاں آپ سے پوچھا. جنید صاحب میری باری میں جواب دیتے. اچھا آپ نہیں دے رہے. جنید بھائی آپ کو موقع مل گیا, بتائیے بھائی ڈھونڈ رہے اٹینشن کے نہیں ڈھونڈ رہے؟ آپ دے دیجیے جواب, کوئکلی دیجیے گا. نہیں میرا خیال ہے قمر بھائی جواب دیں. دیکھیے یہ قمر بھائی جواب دیں, اس کے بعد میں زندگی میں آٹو میسی کا قائل ہوں. کانٹریکٹ جب ہم کرتے ہیں ٹوٹ جاتے ہیں کانٹریکٹ. کانٹریکٹس آر ٹو اینڈ اپ ایونچولی. ریممبر ایک ایشو ہے کانٹریکٹ کا. ریلیشن جو ہے, ریلیشن از assumed ٹو بی unbreakable. صحیح. کون سی جگہ ہے جہاں کسی وقت کسی باپ نے اپنی بیٹی کے منہ پر یا بھائی نے اپنی بیٹی کے منہ پر تھپڑ نہیں مارا, وہ کوئی چھوڑ کے چلی جاتی ان کو, کیونکہ they prima facie believe it's an unbreakable relationship. اسی طرح کوئی بیوقوفی مرد سے ہو جاتی ہے, وہ کبھی اس کا ہاتھ اٹھ جاتا ہے, تو آپ اس سے میں تو بلیو کرتا ہوں کہ رات کو جب صلح ہو جائے تو اس سے پوچھو کہ یہ جو تھپڑ تم نے مجھے اس غلطی پر مارا ہے, ایسی ہی کوئی غلطی تم کرو اور میں تھپڑ ماروں تو کھا لو گے؟ اور اگر کہے نا وہ کہ ہاں میں کھا لوں گا, تو اس سے کھا لو تھپڑ, then there is no problem. He talks of equality. لیکن ہمیں سب سے پہلے یہ بلیو کر لینا چاہیے کہ یہ رشتہ بھی انبریکیبل ہے. صحیح. جب تک ہمارے اندر یہ خیال, یہ قیاس, یہ خدا نہ خواستہ یہ والی فیلنگ رہے گی کہ یہ رشتہ ٹوٹ سکتا ہے, اس کے ٹوٹ جانے کا ڈر لگا رہے گا. صحیح بات. یہ جو ہمارے رشتے ہیں ہر کیپیسٹی میں بڑے خوبصورت ہیں بینا, اور سب رشتوں کی اپنی اپنی کچھ ڈیمانڈز ہیں. جہاں بیویاں ڈیمانڈ رکھتی ہیں اپنی سامنے, کچھ مردوں کی بھی ڈیمانڈز ہوتی ہیں, پوری کرنا بھی جانتی ہیں خواتین بہت بہتر طریقے سے. آپ سمجھتی ہیں کہ جب وہ چیز مرد کو گھر سے نہیں مل رہی ہے تو وہ گھر سے باہر جا رہا ہے؟ دیکھیں کچھ ایستھیٹک, کیونکہ کمپلینز بھی ہے نا کہ گھر میں ایک وہ وقت دینے والی بات, ایک وہ پیار والی بات, ایک وہ اٹینشن والی بات. یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی, چونکہ ایستھیٹک آدمی کے اندر ایستھیٹک زیادہ ہوتا ہے, وہ ڈھونڈتا ہے, اور وہ دیکھیں حسن پرست آدمی ہے. اور دیکھیں جو عشق کرتا ہے نا, معشوق جو ہوتا ہے, وہ اس کے اندر اس میں بے وفائی اور وفا دونوں اسی کو بھگتنے پڑتے ہیں. چونکہ ہم نے اپنا محب جو ہے نا وہ بڑا ڈفرینٹ چیز بنا لی ہے. مزے کی بات یہ ہے. اچھا جب ہم نے محب اپنا خوبصورتی حسن بنایا, اب عورت کیا کرتی ہے؟ اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ عورتیں تیار ہو کے باہر چلی جاتی ہیں, گھروں میں ویسے ہی گھومتی پھرتی رہتی ہیں. اب وہ بیچارہ مطلب یہ, اچھا میرے ہسبینڈ بھی اکثر مجھے یہی کہا کرتے ہیں تیار ہو. اچھا کبھی گھر میں بھی میں نے کبھی آج باہر نہیں جانا, آج تو سکون ہے نا, آج تو ہم اپنے ریلیکس ہو کے. لیکن یہ میرا خیال میں وی ہیو ٹو ٹریٹ اور ہسبینڈ, جب ہم یہ سمجھیں گے نا کہ وی آر گیسٹ ہیئر, حکم بھی ہے, شرعی حکم بھی ہے. ایگزیکٹلی. اور جب ہم یہ سمجھیں گے نا ایک ویسے جنرل ایک بات, عورت اور مرد کو, میں تو خیر جینڈر فری سوسائٹی کی بات کرتی ہوں, اس لیے چونکہ جینڈر میں ہمیں اس چیز کو سمجھ, احترام, ہمارے سارے رشتوں میں احترام ہونا چاہیے. جب احترام ہوگا نا ایک دوسرے کے لیے, پھر محبت بھی پیدا ہوگی, حب بھی پیدا ہوگی. اور وہ احترام وہ تعلق کو قائم رکھتا ہے, اور تعلق وہ ہوتا ہے جس کو ہم خود سے قائم کرتے ہیں. وہ تعلق جب ٹوٹ جائے نا, کسی رشتے کو, کتنا قریبی رشتہ ہے, اسے نہ ملے تو ہمیں پتا ہوگا, ہاں مجھے کوئی پوچھے وہ کہاں پہ, میں کہتی ہوں ہاں یہیں پہ, پتہ نہیں ہوتا ایک شہر میں رہتے ہوئے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ایک چھوٹی سی نظم اگر آپ اس میں کہیں تو میں نے, چونکہ بینگ فیمنزم کے ہی حق میں لوگ سمجھتے ہیں, ایک ہے مٹی کی پیالی, سنائیے. چکر کھاتی چرخی پر گھوم کر تیرے ہاتھوں میں,
یہ میری شروع کے زمانے کی ہے. چکر کھاتی چرخی پر گھوم کر تیرے ہاتھوں میں, پانی کے چند ہی قطروں سے میں اپنے آپ جاتی. کبھی گول رکابی کے جیسی, کبھی چپٹی کاسوں کی پیالی, کبھی گول رکابی کے جیسی, کبھی چپٹی کاسوں کی پیالی, میں اپنے اندر ٹھنڈے چپٹی کاسوں کی پیالی, میں اپنے اندر گرم اور ٹھنڈے جذبے سمو جاتی. میری قیمت تو نے کیا جانی, میرے بھولے پیارے ساتھی رے, جب اعلیٰ کانچ کے برتن آئے تو نے جھٹ سے مجھ کو توڑ دیا. میرے بھولے پیارے ساتھی رے, جب اعلیٰ کانچ کے برتن آئے تو نے جھٹ سے مجھ کو توڑ دیا. تو فرق نہ اتنا جان سکا کاغذ کے نقلی پھولوں میں اور سرخ گلاب کی ٹہنی میں, اور انہوں نے اپنے ڈرامے میں وہ سرخ گلاب کی ٹہنی کی پہچان بتائی. کیا بات ہے, ریئلی لائک دیٹ. خیر صاحب, کتنا ضروری ہے آج کے دور میں دونوں کے مسائل پہ بات ہونا, دونوں کو ڈسکس کرنا, اور پھر دوسری بات ساتھ ساتھ یہ بھی کہ یہ شعور ہونا کہ احساسات دونوں کے ہیں, جذبات دونوں کے ہیں, ڈیمانڈز دونوں کی ہیں. میں حیران ہوتا ہوں اس بات پہ کہ جذبات دونوں کے ہیں, احساسات یہ مجھے اتنا کوئی بھونڈا لفظ لگ رہا ہے. یہ تو جذبات احساسات تو جانوروں کے بھی ہیں, یہ دونوں تو اشرف المخلوقات ہیں. بالکل, میں آپ کی, اگر آپ نے کہا ہے تو میں آپ کی بات کو انڈورس کر رہا ہوں. یہ احساسات اور جذبات کی تو بات کرنی نہیں چاہیے. ایشو ہے بائی آل مینس ٹل اٹ از ڈومز ڈے ان دونوں نے اکٹھے رہنا ہے. صحیح. مرد کے بغیر عورت نہیں رہ سکتی, عورت کے بغیر مرد نہیں رہ سکتا. یہ تو سوال ہی نہیں ہے. مرد میں سے غیرت نکال دیجئے اور عورت میں سے وفا نکال دیجئے تو دونوں کو پھونک مار کے اڑا دیجئے. ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے معاشرے میں, اور نہ یہ معاشرہ تخلیق دینے کی کوئی ضرورت ہے. ہمارے پاس بڑے ہوتے ہیں اتنے پیسے کہ شام کو سو لیے, پھٹے پر سو گئے, نہ ہمیں گھر بنانے کی ضرورت ہے. صحیح. تو یہ بات سمجھنی ہوگی. تیسری بات جو ایک اہم ہے, جو میں بہت ڈرتے ہوئے کرنا چاہتا ہوں آج, مجھ سے کوئی خفا نہ ہو اس بات کے اوپر, اپنے معاشرے سے کرپشن نکالنی, اپنے شوہر کے گھر لائے ہوئے پیسے مت گنیے, اسے سوال پوچھئے تم لائے کہاں سے ہو. میں ریپیٹ کر رہا ہوں. اور خدا کے واسطے جس دن معشوقہ, بیوی, ماں اور بہن یہ سوال کرنے لگیں گی نا, اور اس سوال کو سختی سے پوچھنے لگیں گی, بہت سارے معاملے طے ہو جائیں گے. اور تیسری بات, اس کو یہ کانفیڈنس دیجئے, وہ آگے بڑھے گا, وہ حلال کے پیسے کمانے کے لیے آگے بڑھ جائے گا. اس کو کہیے جتنے تو کما کے لاتا ہے میں اس میں گزارا کر لوں گی. صحیح. خدا کے واسطے شو آف سے بچیے. اگر کپڑے آپ کو خوبصورت کرتے ہیں تو مطلب یو آر نو باڈی. کیا بات ہے. آپ جب کپڑے آپ پہنے, کپڑے خوبصورت لگیں آپ کی وجہ سے, تو ڈونٹ بلیو دیٹ. اور اگر کپڑے پہننے سے, مہنگے کپڑے پہننے سے آپ اپنے شوہر کو سستا کر رہی ہیں تو خدا کے واسطے حرکت مت. صحیح بات ہے, وہی بینا صاحب والی بات کہ اپنا جو سیلف کنٹرول بھی بہت زیادہ. جنید بھائی, ویری کوئکلی کنکلوڈنگ ریمارکس آپ کے کیا ہوں گے؟ وقت میرے پاس بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے. آخری بات, آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان میں سب سے زیادہ ہارٹ اٹیکس جو ہیں وہ مردوں کو ہوا کرتے ہیں. ٹھیک. ابھی اس کی وجہ جاننے کی, یہ میں کہہ چکا ہوں. صحیح. چلیں جی, بڑی خوبصورت گفتگو, اور یہ تو بہت ساری چیزیں ایسے ہیں جو کہ جس پر ڈسکشنز ہوتے ہی رہیں گے اور آگے بھی آئندہ کریں گے. یہاں وقت ختم ہو گیا ہے. ہمیں دیجیے اجازت, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.